The Juma prayer tomorrow will be at 1:45. Jume ki namaz kal paune do baje hogi. Nare takbir! Nare takbir! Islam! Ahmadiyya! Hazrat Muhammad Arabi! Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ki! Insaniyat! Insaniyat! अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले लिवाए अहमदियत लहराने की तकरीब होगी, मुंतजमीन को इंतजाम करें और साथ भारत का झंडा भी लहराया जाए, इसे भी लवाए अहमद लहराया जाए। जहाँ दस्तूर के खिलाफ तो नहीं है, वो तो ठीक है, कानून होता है कि दोनों झंडे लाजमी इकट्ठे लहराए जाए। बस फिर ठीक है, अपने सबका दस्तूर के मुताबिक करें। मंसूर अहमद साहब, जालसा वाला कादियान, ये मंसूर अहमद साहब भी हैं, वो दोनों को मंसूर अहमद साहब मिर्जा साहब, ये मंसूर साहब आ रहे हैं। सदरान अंसारुल्लाह खुदामुल अहमदिया, ठीक है, तशरीफ लाएं आप भी साथ, वहाँ के पाकिस्तान के भी, हाँ दूसरे भी आप हैं। सदर मजलिस अंसारुल्लाह, दूसरे सदरान जो मुल्कों से आए हुए हैं ऐलान करते हैं वो भी आ जाए साथ। ऐलान करवा दें, ये काम करनी राशि है। तमाम मुल्कों के सदरान अंसारुल्लाह और सदरान खुदामुल अहमदिया तशरीफ ले आए। तमाम मुल्कों के सदर साहबान अंसारुल्लाह व खुदामुल अहमदिया लिवाए अहमदियत के पास तशरीफ ले आए। और उमरा नेशनल उमरा तमाम मुल्कों के सदर साहबान खुदाम व अंसार व नेशनल अमीर साहबान लिवाए अहमदियत के पास तशरीफ़ ले आए। अफ्ताब खान साहब आ गए, अच्छा अब्दुल्ला वागे हाजिर, You're always available, eh? चलें फिर, अब आइए नाज साहब वाला साथ आ जाएं आगे, आप दोनों इकट्ठे हो ना इधर दाएं तरफ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हुजूर अनवर अपने मुबारक हाथों से लिवाए अहमदियत लहराने लगे हैं। आप भी हाथ मिलाएं, दोस्त अपनी जुबानों को दुआओं से लबरेज रखें, शामिल हो जाएं सब, आइए हाथ रख लें और अपनी जगह पर रख लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम। नारे तकबीर, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, इस्लाम।
نہیں کہہ دیں ان کو دعا کا اعلان کر دیں. دعا دعا ہو رہی ہے, دوست لڑے لگانا بند کر دیں. دعا شروع ہے. آمین آمین. چاہ لگی نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر اسلام احمدیت حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, انسانیت حضرت مرزا غلام احمد کی, حضرت خلیفۃ المسیح رابع, حضرت خلیفۃ المسیح رابع. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب آپ تشریف, مائکرو فون جو یہ ہے کام نہیں کر رہا شاید, جو مائکرو فون آپ نے مجھے دیا ہے کام کر رہا ہے نہیں جی؟ ہاں پہلے جو دیا کرتے تھے یہاں بھی وہ نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے, اب آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ آواز صحیح آ رہی ہے؟ آخر پہ آواز پہنچ رہی ہے نہیں؟ میں نے کہا منتظمین دیکھیں ذرا آخری قناعت کے پاس اگر آواز پہنچتی ہو تو ہاتھ کھڑا کر دیں. ٹھیک ہے, یہاں دائیں طرف سے آواز اگر پہنچ رہی ہے تو ہاتھ کھڑا کر دیں. ٹھیک ہے شکریہ. I can interface my system into their amplifier if you want me to. If you can ask for example. I have a lead. Yes. I can put it into the main amplifier. So this one will work both as... That's right. But if it doesn't interfere with either your video system or with the other system... I just want to make sure... It's entirely up to you to decide. But if it interferes, then you will be responsible. I'll just put this Okay, all right. اب تلاوت ہے قرآن کریم کے ساتھ اس عظیم تاریخی جلسے کی کارروائی کا آغاز ہوگا. تلاوت کے وقت اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ خاموشی سے خدا کا کلام سنا کرو, اور کوئی آواز چاہے وہ اونچی ہو یا ہلکی ہو تلاوت کے دوران نہیں اٹھنی چاہیے. بعض اوقات خاموش کرانے والے منتظمین سمجھتے ہیں کہ ان کو حق ہے کہ وہ بے شک بولیں. اگر کسی کو خاموش بھی کرانا ہو تو انگلی کے اشارے سے, ہاتھ کے اشارے سے, سر کے اشارے سے سمجھائیں, لیکن آواز نہ نکالیں. تلاوت کے وقت مکمل خاموشی ہونی چاہیے. جو دوست ابھی اندر تشریف لا رہے ہیں وہ بھی بغیر بولے اپنی جگہ دیکھیں, خود تلاش کریں اور آرام سے بیٹھ جائیں. مکرم محترم قاری محمد عاشق صاحب تلاوت قرآن کریم کے لیے تشریف لائیں. قاری محمد عاشق. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
لقد صدق الله رسوله يا بالحق لتدخلن المسجد الحرام وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعد الله منهم
الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اب ان آيات مباركة کا ترجمہ عرض کرتا ہوں. اللہ نے اپنے رسول کو اس رویا کا مضمون پوری طرح سچا کر کے دکھا دیا جس میں یہ بیان تھا کہ تم مسجد حرام میں اگر خدا نے چاہا تو امن کے ساتھ ضرور داخل ہوگے اور اپنے سر پوری طرح منڈوائے ہوئے یا چھوٹے بال کروائے ہوئے ہوگے، کسی سے نہ ڈرتے ہوگے. سو اللہ نے وہ کچھ جان لیا جو تم نہیں جانتے تھے، اور اس نے اس کے ورے ایک اور فتح رکھ دی ہے. وہ خدا ہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ تمام دینوں پر اس کو غالب کر دے، اور اللہ ہی کافی گواہ ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کفار کے خلاف بڑا جوش رکھتے ہیں، لیکن آپس میں ایک دوسرے سے بہت ملاطفت کرنے والے ہیں. جب تو انہیں دیکھے گا انہیں شرک سے پاک اور اللہ کا مطیع پائے گا. وہ اللہ کے فضل اور رضا کی جستجو میں رہتے ہیں. ان کی شناخت ان کے چہروں پر سجدوں کے نشان کے ذریعہ موجود ہے. یہ ان کی حالت تورات میں بیان ہوئی ہے، اور انجیل میں ان کی حالت یوں بیان ہے کہ وہ ایک کھیتی کی طرح ہوں گے جس نے پہلے تو اپنی رویدگی نکالی، پھر اس کو آسمانی اور زمینی غذا کے ذریعہ سے مضبوط کیا، اور وہ رویدگی اور مضبوط ہو گئی، پھر اپنی جڑ پر مضبوطی سے قائم ہو گئی، یہاں تک کہ زمیندار کو پسند آنے لگ گئی. اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ کفار ان کو دیکھ دیکھ کر جلیں گے. اللہ نے مومنوں اور ایمان کے مطابق عمل کرنے والوں سے یہ وعدہ کیا ہے کہ ان کو مغفرت اور بڑا اجر ملے گا. جزاکم اللہ. اب عزیزم، ناصر علی عثمان جو قادیان ہی کے باشندے ہیں وہ ایک نظم پیش فرمائیں گے. عزیزم ناصر علی عثمان، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا کلام ہے نا، حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے کلام میں سے کچھ پیش فرمائیں گے. ہے شکر رب عز و جل خارج از بیان، ہے شکر رب عز و جل خارج از بیان، جس کے کلام سے ہمیں اس کا ملا نشان، جس کے کلام سے ہمیں اس کا ملا نشان، جو دور تھا خزاں کا وہ بدلا بہار سے، جو دور تھا خزاں کا وہ بدلا بہار سے، چلنے لگی نسیم عنایات یار سے، چلنے لگی نسیم عنایات یار سے. جو دور تھا
خزاں کا وہ بدلہ بہار سے چلنے لگی نسیم عنایات یار سے جتنے درخت زندہ تھے وہ سب ہوئے ہرے جتنے درخت زندہ تھے وہ سب ہوئے ہرے پھل اس قدر پڑا کے وہ میووں سے لد گئے پھل اس قدر پڑا کے وہ میووں سے لد گئے ہے شکر رب عز و جل خارج از بیان اے سونے والو جاگو کہ وقت بہار ہے اے سونے والو جاگو کہ وقت بہار ہے اب دیکھو آ کے در پہ ہمارے وہ یار ہے اب دیکھو آ کے در پہ ہمارے وہ یار ہے اے سونے والو جاگو کہ وقت بہار ہے اب دیکھو آ کے در پہ ہمارے وہ یار ہے کیا زندگی کا ذوق اگر وہ نہیں ملا کیا زندگی کا ذوق اگر وہ نہیں ملا لعنت ہے ایسے جینے پہ گر اس سے ہے جدا لعنت ہے ایسے جینے پہ گر اس سے ہے جدا ہے شکر رب عز و جل خارج از بیان دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا گمنام پا کے شہرائے عالم بنا دیا متفرق نعرے سے نعروں سے آواز ارد گرد پھیل جاتی ہے نعرے لگانے ہیں تو پھر شوکت آواز میں ایک آواز میں لگائیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اسلام حضرت مرزا غلام احمد کی وہ زمین کے کناروں تک شہرت پا گیا
ہے شکر رب عز و جل خارج از بیان جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا میں ایک غریب تھا مجھے بے انتہا دیا میں ایک غریب تھا مجھے بے انتہا دیا ہے شکر رب عز و جل خارج از بیان اللہ اکبر ایک قطرہ اس کے فضل نے دریا بنا دیا ایک قطرہ اس کے فضل نے دریا بنا دیا میں خاک تھا اسی نے سوریا بنا دیا میں خاک تھا اسی نے سوریا بنا دیا ہے شکر رب عز و جل خارج از میں تھا غریب و بے کسو گمنام و بے ہنر میں تھا غریب و بے کسو گمنام و بے ہنر کوئی نہ جانتا کہ ہے قادیاں کدھر کوئی نہ جانتا تھا کہ ہے قادیاں کدھر اسلام احمدیت محمد مصطفیٰ نبیوں کا سردار ہے شکر رب عز و جل خارج از بیان لوگوں کی اس طرف کو ذرا بھی نظر نہ تھی لوگوں کی اس طرف کو ذرا بھی نظر نہ تھی میرے وجود کی بھی کسی کو خبر نہ تھی میرے وجود کی بھی کسی کو خبر نہ تھی ہے شکر رب عز و جل خارج از بیان اب دیکھتے ہو کیسا رجوع جہاں ہوا اب دیکھتے ہو کیسا رجوع جہاں
एक मर जाए खवास यही कादियां हुआ, एक मर जाए खवास यही कादियां قادیان دارال امان قادیان دارال امان قادیان دارال امان حضور قادیان حضور قادیان اب دیکھتے ہو کیسا رجوع جہاں ہوا ایک مر جائے ایک مر جائے خواص یہی قادیاں ہوا ہے شکر رب عز و جل خارج از بیان جس کے کلام سے کا ملا نشان اس کا ملا نشان جزاکم اللہ حسن جزا بہت مجھے داؤد کہاں ہے حضرت اب مکرم داؤد احمد صاحب ناصر جرمنی سے حضرت مسلم باؤد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلام ہے رضائے ذات باری اب رضائے قادیاں مدعائے حق تعالی مدعائے قادیاں میں سے چند اشعار پیش فرمائیں گے داؤد احمد ناصر مبشر احمد صاحب ناصر عزیز آباد کراچی مستورات کے جلسہ والے گیٹ کی طرف تشریف لے جائیں وہاں ان کی اہلیہ پریشان ہیں کیونکہ ان کا بچہ عزیزم عطا ربی عمر 3 سال لاپتہ ہے ہو سکتا ہے والدی کے پاس ہو مگر جہاں بھی وہ ہوں وہ فوری طور پر مستورات کے جلسہ کے گیٹ پر اپنی اہلیہ سے رابطہ پیدا فرما رہے ہیں ناصر شروع کریں رضائے ذات باری اب رضائے قادیاں ہے رضائے ذات باری اب رضائے قادیاں مدعائے حق تعالی مدعائے قادیاں وہ ہے خوش خوش اموال پر یہ طالب دیدار ہے بادشاہوں سے بھی افضل ہے بادشاہوں سے بھی بہتر ہے افضل ہے ٹھیک بادشاہوں
سے بھی افضل ہے گدائے قادیاں. اللہ اکبر. درویشان قادیان زندہ باد. درویشان قادیان زندہ باد. بادشاہوں سے بھی افضل ہے گدائے قادیان. گر نہیں عرشِ راتی تو پھر گر نہیں عرش مولا سے یہ ٹکراتی تو پھر سب جہاں میں گونجتی صدائے قادیان. سب جہاں میں گونجتی ہے کیوں صدا میرے پیارے دوست تو تم دم نہ لینا جب تلک. میرے پیارے دوست تو تم دم نہ لینا جب تلک ساری دنیا میں نہ لہرائے لیوائے قادیان. لیوائے احمدیت. ایک منٹ سنیے, جس مضمون کی بات ہو اس کے مطابق نعرہ لگنا چاہیے. یہاں لیوائے قادیاں کے تمام عالم پہ لہرانے کی بات ہو رہی ہے, لیوائے قادیاں کا نعرہ تو لگائیں. لیوائے قادیان, لیوائے احمدیت, لیوائے اسلام. ایک ہی لیوا کے یہ تین نام ہیں. میرے پیارے دوستو تم دم نہ لینا جب تلک ساری دنیا میں نہ لہرائے لیوائے قادیان. لیوائے احمدیت, لیوائے احمدیت, لیوائے اسلام. ساری دنیا میں نہ لہرائے لیوائے قادیان. یا تو ہم پھرتے تھے ان میں یا ہوا یہ انقلاب. یا تو ہم پھرتے تھے ان میں یا ہوا یہ انقلاب. پھرتے ہیں آنکھوں کے آگے خون
जिंदाबाद फिरते हैं आंखों के आगे ऊंचा हाय कादियां ख्याल रहता है हमेशा उस मुकाम रहता है हमेशा उस मुकाम पाका सोते सोते भी ये कह उठता आह कैसी खुश घड़ी होगी के बाद मैले मराम आह कैसी खुश घड़ी रखते सफर को हम बराए बांधेंगे रखते को हम बराए कादियां सब्र कर सब्र कर ऐ नाक़े राहे हुदा हिम्मत नहार दूर कर देगी Oh,
پھر پڑھیں اس کو. پڑھیں پھر گلشن اس شعر کو پھر پڑھیں امریکہ والے. ایشیا یورپ امریکہ افریقہ سب ایشیا یورپ امریکہ افریقہ سب دیکھ ڈالے پر کہاں وہ رنگ ہائے قادیاں دیکھ ڈالے پر کہاں وہ رنگ ہائے قادیاں گلشن احمد کے پھولوں کی اڑا لائی جبو گلشن احمد کے پھولوں کی اڑا تازہ کر گئی بادِ سبائے قادیاں گلشن احمد قادیان گلشن احمد قادیان گلشن احمد قادیان گلشن احمد کے پھولوں کی اڑا لائی جبو زخم تازہ کر گئی آواز کٹ گئی ہے. متبادل انتظام ہے نا. گلشن احمد کے پھولوں کی اڑا لائی جبو زخم تازہ کر گئی بادِ صبا
जब कभी तुमको मिले मौका दुआए खास का याद कर लेना हमें अहले वफाए कादियां حضرت خلیفت المسیح الرابع حضرت خلیفت المسیح الرابع خلافت احمدیہ نعرہ تکبیر جب کبھی تم کو ملے موقع دعا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سب حاضرین جلسہ کو اور ان سب کو بھی جو اس سعید بخت جلسہ میں شمولیت سے محروم رہے ہیں, میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الہام کی زبان میں مبارک سو مبارک پیش کرتا ہوں. آج کا یہ تاریخی جلسہ کئی لحاظ سے منفرد ہے اور یکتا ہے. ایسا جلسہ ایک ہی دفعہ آنا تھا اور ایک ہی دفعہ آیا ہے, اور یہ ماحول یہ جلسے کے ساتھ وابستہ خاص تقدیریں اسی جلسے کا ماحول ہے اور اسی جلسے کے ساتھ وابستہ تقدیریں ہیں. اللہ تعالیٰ کا بے انتہا احسان ہے کہ اس نے آج ہمیں اس میں شمولیت کی سعادت بخشی ہے. آج سے 100 سال پہلے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جلسے کے کا آغاز فرماتے ہوئے 27 دسمبر 1891 کو احباب جماعت کو یہ نصیحت فرمائی کہ وہ 27 دسمبر 1891 اس سے پہلے جلسے کا آغاز فرماتے ہوئے 27 دسمبر سے پہلے یہ نصیحت فرمائی کہ وہ 27 دسمبر 1891 کو قادیان پہنچ جائیں. چنانچہ کچھ مخلصین اس آواز پر لبیک کہتے ہوئے قادیان تشریف لائے. بعد نماز ظہر اجلاس کی کاروائی شروع ہوئی. سب سے پہلے مولانا عبد الکریم صاحب سیالکوٹی نے حضرت اقدس کی تازہ تصنیف, جو اس زمانے میں تازہ اسی غرض سے لکھی گئی تھی, آسمانی فیصلہ پڑھ کر سنائی. پھر یہ تجویز رکھی گئی کہ مجوزہ انجمن کے ممبر کون کون صاحبان ہوں اور کس طرح اس کی کارروائی کا آغاز ہو. حاضرین نے بالاتفاق یہ قرار دیا کہ سر دست اس رسالہ کو شائع کر دیا جائے اور مخالفین کا اندیا معلوم کر کے بترازی فریقین انجمن کے ممبر مقرر کیے جائیں. اس کے بعد جلسہ ختم ہوا اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر دوست سے مصافحہ فرمایا. یہ جماعت احمدیہ کا سب سے پہلا تاریخی اجتماع اور پہلا جلسہ سالانہ تھا جس میں صرف 75 احباب شریک ہوئے. یہ کارروائی کی رپورٹ الحکم 14 اپریل 1935 سے لی گئی ہے. یہ وہ زمانہ تھا جبکہ ابھی جماعت میں چندوں کا نظام جاری و ساری اور مستحکم نہیں ہوا تھا. اس زمانے میں ہر قسم کے اخراجات کے لیے منتظمین حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اپنے اپنے خرچ کے اندازے پیش کر کے حضوری کی طرف دست طلب بڑھاتے تھے, اور خدا تعالیٰ مختلف ذرائع سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو جو رقوم بھجوایا فروخت کرتا تھا, آپ ان رقوم سے جن کا کوئی الگ حساب نہیں رکھا جاتا تھا حسب موقع خرچ کے لیے منتظمین کو رقم عطا فرما دیا کرتے تھے. جلسہ سالانہ کے موقع پر جس طرح اخراجات ہوتے رہے اس سلسلے میں حضرت منشی ظفر احمد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپور تھلوی کی ایک روایت قابل شنید ہے, یہ سننے کے لائق روایت ہے, تاکہ آج کی جماعتوں کو اندازہ ہو کہ وہ کتنا چھوٹا سا آغاز تھا
جو آج اس عظیم الشان مقام اور مرتبے تک پہنچ چکا ہے. منشی ظفر احمد صاحب قبول تھلوی فرماتے ہیں، ایک دفعہ جلسہ سالانہ کے موقع پر خرچ نہ رہا. ان دنوں جلسہ سالانہ کے لیے چندہ جمع ہو کر نہیں جاتا تھا، حضور اپنے پاس ہی سے صرف فرماتے تھے. میر ناصر نواب صاحب مرحوم نے آ کر عرض کی کہ رات کو مہمانوں کے لیے کوئی سالن نہیں ہے. آپ نے فرمایا، بیوی صاحبہ سے کوئی زیور لے کر جو کفایت کر سکے فروخت کر کے سامان کر لیں. چنانچہ حضرت اما جان رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا زیور میر ناصر نواب صاحب لے گئے اور اسے فروخت کر کے جو رقم ہاتھ آئی اس سے مہمانوں کے سالن کا انتظام کیا گیا. روایت کرنے والے کہتے ہیں، مجھے یاد نہیں کہ زیور فروخت کیا گیا تھا یا رہن رکھا گیا تھا، دونوں میں سے ایک واقعہ پیش آیا. دو دن کے بعد پھر میر صاحب نے رات کے وقت میری موجودگی میں کہا کہ کل کے لیے پھر کچھ نہیں ہے. فرمایا کہ ہم نے برعایت ظاہری اسباب کے انتظام کر دیا تھا. یعنی مومن کا کام ہے کہ جس حد تک اسے استطاعت ہو، جس حد تک توفیق ہو، وہ ضرور کچھ نہ کچھ کرے. بس جو ہمیں توفیق تھی اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد کے تابع، ہم نے وہ سب کچھ کر دیا. اب ہمیں ضرورت نہیں، جس کے مہمان ہیں وہ خود کرے گا. اگلے دن 8 یا 9 بجے جب چٹھی رسان آیا تو حضور نے میر صاحب کو اور مجھے بلایا. چٹھی رسان کے ہاتھ میں 10-15 کے قریب منی آرڈر ہوں گے جو مختلف جگہوں سے آئے تھے، 100-100، 50-50 روپے کے، اور ان پر لکھا تھا کہ ہم حاضری سے معذور ہیں، مہمانوں کے لیے صرف یہ روپے بھیجے جاتے ہیں. آپ نے وصول فرما کر توکل پر تقریر فرمائی کہ جیسا کہ ایک دنیا دار کو اپنے صندوق میں رکھے ہوئے روپوں پر بھروسہ ہوتا ہے کہ جب چاہوں گا نکال لوں گا، اس سے زیادہ ان لوگوں کو جو اللہ تعالیٰ پر پورا توکل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ پر یقین ہوتا ہے، اور ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب ضرورت ہوتی ہے تو فوراً خدا تعالیٰ بھیج دیتا ہے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ابتدائی زمانے کا ذکر کرتے ہوئے ایک شعر میں فرماتے ہیں، لفاظات المواعظ کان اکلی وسرت الیوم مطعام الاحالی، کہ دیکھو ایک وہ وقت تھا کہ میرا گزارا دسترخوان کے بچے ہوئے ٹکڑوں پر تھا، مجھے اپنے گھر میں کوئی اہمیت حاصل نہیں تھی، اور مجھے دسترخوان کے چنے ہوئے کھانوں میں کوئی دلچسپی نہیں تھی. جو کچھ بچ رہتا تھا وہ میں خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے کھا لیتا تھا. وَسِرْتُ الْيَوْمَ مِطْعَامَ الْأَحَالِ، اب دیکھو میں بڑے بڑے خاندانوں کے کھلانے والا بن گیا ہوں، اور کیسا میرا دنیا میں لنگر جاری ہوا ہے. حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی لنگر کے متعلق ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اس کی بنیاد خدا کے مسیح موعود نے قائم کی ہے، جس کو خدا تعالیٰ نے یہ خبر دی ہے کہ 300 سال کے اندر تیری جماعت ساری دنیا پر غالب آ جائے گی، اور 300 سال میں یہ لنگر ربا میں نہیں رہے گا، بلکہ 300 سال کے بعد ایک لنگر امریکہ میں بھی ہوگا، ایک انڈیا میں بھی ہوگا، ایک جرمنی میں بھی ہوگا، ایک روس میں بھی ہوگا، ایک چین میں بھی ہوگا، ایک انڈونیشیا میں بھی ہوگا، ایک سیلون میں بھی ہوگا، ایک برما میں بھی ہوگا، ایک شام میں بھی ہوگا، ایک لبنان میں بھی ہوگا، ایک ہالینڈ میں بھی ہوگا، اور دنیا کے ہر بڑے ملک میں یہ لنگر جاری ہو چکا ہوگا. حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 300 سال کے بعد جن ملکوں میں لنگروں کے جاری ہونے کی خبر دی تھی،
وہ آج 100 سال ہونے سے قبل ہی بکثر ملکوں میں پوری ہو چکی ہے. وہ آخری جلسہ سالانہ جو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں منعقد ہوا اور جس میں ایک بڑا لنگر جاری ہوا, آج افریقہ کے مختلف ممالک میں بھی ہر جلسہ سالانہ پر اس سے کئی گنا بڑے لنگر جاری ہوتے ہیں. غانا میں بھی وہ لنگر جاری ہوتے ہیں, نائجیریا میں بھی ہوتے ہیں, سیرالیون میں بھی ہوتے ہیں اور گیمبیا میں بھی ہوتے ہیں. اسی طرح یورپ کے مختلف ممالک میں بھی اس سے بہت بڑے بڑے لنگر خدا تعالیٰ کے فضل سے جاری ہوتے ہیں اور نہایت عمدگی اور حسن انتظام کے ساتھ جاری رکھے جاتے ہیں. جرمنی میں بھی بہت ہی عظیم الشان لنگر مسیح موعود کا جاری ہو چکا ہے اور یونائٹڈ کنگڈم میں بھی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک بہت شاندار لنگر جاری ہو چکا ہے. انڈونیشیا میں بھی یہ لنگر جاری ہو چکا ہے, قادیان میں تو جاری ہی ہے, ربوہ میں بھی آج تک یہ لنگر سارا سال اپنے فیض کے لحاظ سے جاری رہتا ہے. وہ جلسہ سالانہ کے مبارک ایام میں اس لنگر کے جاری کرنے پر قدغن لگا دی گئی ہے, مگر فیض کے لنگر دنیا میں کون بند کر سکتا ہے؟ ایک لنگر حکومت پاکستان نے بند کرنے کی کوشش کی, 126 ممالک میں مسیح موعود کے لنگر جاری ہو گئے. ایک وہ وقت تھا کہ لنگر کے اخراجات کے لیے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے زوجہ مطہرہ کے زیور بیچنے پڑے. میں سمجھتا ہوں کہ انہی زیوروں ہی کی برکت ہے جو آج سارے دنیا کے لنگروں کے بے شمار اخراجات کی صورت میں ہمیں سال بہ سال عطا ہوتی چلی جا رہی ہے اور ہمیشہ ہوتی چلی جائے گی. صرف ایک انگلستان کے سالانہ جلسے پر ہی آج 1 کروڑ روپے سے زائد خرچ کیا جا رہا ہے, اور اسی طرح دنیا کے بڑے بڑے دیگر ممالک میں بھی کروڑ ہا روپے جلسہ سالانہ پر اس طرح خرچ کیے جاتے ہیں کہ خرچ کرنے والوں کو محسوس بھی نہیں ہوتا کہ رقم کیسے آئی, کس طرح اکٹھی کی گئی. از خود بہتے ہوئے دریا کی صورت میں یہ روپے پہنچ رہے ہیں, مگر ان دریاؤں کا جاری کرنے والا وہی رازق خدا ہے جس نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے لنگر کو جاری فرمایا اور آپ سے یہ وعدہ فرمایا کہ اے دسترخوان کے ٹکڑوں پر پلنے والے انسان, تو نے ہماری خاطر ہر مشقت برداشت کی, ہم تیرے فیض کے لنگر تمام دنیا میں جاری کر دیں گے. ٹھنڈی ہو گئی چائے بھی, یہ قہوہ جو ہے ٹھنڈا ہو گیا, تو گلا خراب کرنے والا بن گیا ٹھیک کرنے کی بجائے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مالی قربانی کا نظام جاری فرمایا ہے, اس کا عام لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ کس طرح بے انتہا مالی قربانی جماعت احمدیہ کی طرف سے مسلسل سارے کل عالم میں پیش کی جا رہی ہے. گورے اور کالے اور مشرق اور مغرب میں کوئی تمیز نہیں رہی, امیر بھی مالی قربانی میں پیش پیش ہیں اور غریب بھی مالی قربانی میں پیش پیش ہیں. کچھ وہ رقوم ہیں جو چندوں کی صورت میں جلسہ سالانہ پر خرچ کی جاتی ہیں, کچھ وہ رقوم ہیں جو دور دور سے تکلیف اٹھا کر اور بہت اخراجات کر کے جلسہ سالانہ میں شمولیت کی غرض سے لوگ اپنے صرف کرتے ہیں اور ان کا کوئی حساب نہیں رکھا جاتا. اس جلسہ سالانہ میں جس میں ہم آج اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ
شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں اس کی تیاری کا خرچ بھی آپ میں سے اکثر کو معلوم نہیں اور اندازہ نہیں تقریباً ایک سال سے یہ اندازہ لگا کر کہ خدا تعالیٰ کی انگلی اب وہاں مرکز قادیان میں جلسہ منعقد کرنے کی طرف اشارے فرما رہی ہے اور خدا کی تقدیر یہ دکھا رہی ہے کہ مجھے بھی انشاءاللہ اس جلسے میں شرکت کی توفیق ملے گی جب میں نے حالات کا جائزہ لیا تو معلوم ہوا کہ یہاں رہائش کی جگہ اتنی تھوڑی ہیں اور اتنی معمولی رہ گئی ہیں اور ایک لمبے عرصے سے عدم توجہ کی وجہ سے جو مکانیت ہمارے قبضے میں تھی بھی وہ بھی ایک ایسے حال کو پہنچ چکی ہے کہ اعلیٰ معیار تو درکنار معمولی معیار کے انسان کے لیے بھی اس میں زندگی بسر کرنا مشکل ہو رہا ہے بس اس علم کے بعد اس تکلیف دہ احساس کے بعد بڑی تیزی کے ساتھ قادیان میں مکانیت کی حالت بہتر بنانے کا کام شروع کیا گیا اور بعض مزید مہمان خانے تعمیر کروائے گئے اس تیاری پر 2.5 کروڑ روپے سے زیادہ خرچ ہو چکا ہے اور اس کے علاوہ ایک لمبے عرصے سے ویسے ہی قادیان کی بہبود پر جو خرچ کیا جا رہا ہے وہ بھی وہ خرچ ہے جو آج آپ کے کام آ رہا ہے علاوہ ازیں جو یورپ اور امریکہ اور دیگر مغربی ممالک سے آنے والے ہیں ان کے اخراجات کا جو میں نے محفوظ اندازہ کیا ہے اسی طرح پاکستان سے آنے والے یا مشرق بعید سے آنے والے ان کو شامل کریں تو زائرین نے اپنی جیبوں سے اس سفر کے لیے 10 کروڑ روپے سے زائد رقم خرچ کی ہے تو کہاں یہ کہ 75 مہمانوں کے شام کے کھانے کے لیے سالن نہیں ہوتا تھا کہاں یہ کہ آج دنیا بھر سے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے شہدائی آپ کی اس مقدس سرزمین کی زیارت کے لیے اس شوق اور ولولے سے حاضر ہو رہے ہیں کہ کروڑوں روپے پانی کی طرح بہا دیے اور اس سے اپنی سعادت سمجھتے ہیں جو شامل نہیں ہو سکے وہ روتے ہیں وہ بے انتہا دکھ اور تکلیف محسوس کرتے ہیں آنے سے پہلے مجھے بہتوں کے خط ملے انہوں نے بھی روتے ہوئے خط لکھے مجھے بھی بہت رلایا کہتے تھے کاش ہماری غربت حال نہ ہوتی کاش ہم بھی اس تاریخی جلسے میں شرکت کی سعادت پا جاتے خوش نصیب ہیں وہ بھائی جن کو خدا نے پرے پرواز بخشے میں آپ سے یہ التجا کروں گا کہ اپنے ان پیارے بھائیوں اور بہنوں اور بچوں کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں جو کچھ یہاں دیکھیں ان کی آنکھوں سے بھی دیکھیں ان کے لیے بھی دلوں میں تڑپ محسوس کریں ان کے لیے بھی دعائیں کرتے رہیں تاکہ آج اس عظیم مبارک جلسے کی سعادت سے دنیا بھر کا کوئی احمدی محروم نہ رہے اب میں آپ کو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے اپنے الفاظ میں اس مبارک جلسہ سالانہ میں شموریت کی غرض و غایت بتاتا ہوں تاکہ محض جذباتی لذت آپ کا مقصود نظر نہ ہو محض چند گھنٹوں یا چند دنوں کی خاص کیفیات کا حصول اور جذبات کا تموج آپ کے آنے کا مقصد نہ رہے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے جن دعاؤں اور امنگوں اور تمناؤں اور توقعات کے ساتھ اس عظیم جلسے کی بنیاد ڈالی تھی آپ جس طرح چاہتے تھے کہ شریک ہونے والے شرکت فرمائیں اسی طرح آپ کو شرکت کرنی چاہیے اور ان سب برکتوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے جو برکتیں اس جلسے کے تعلق میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے پیش نظر تھی حضور فرماتے ہیں تمام مخلصین داخلی میں سلسلہ بیعت تمام مخلصین داخلی میں سلسلہ بیعت اس عاجز پر ظاہر ہو کہ بیعت کرنے سے غرض یہ ہے کہ تا دنیا کی محبت ٹھنڈی ہو اور اپنے مولا کریم اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل پر غالب آ جائے اور ایسی حالت انقطاع پیدا ہو جائے
جس سے سفر آخرت مکروہ معلوم نہ ہو, یعنی موت کا ویسا ڈر نہ رہے جیسے دنیا داروں کو ڈر ہوا کرتا ہے, بلکہ کچھ حرص بھی موت کے ساتھ وابستہ ہو جائے, کچھ اگلی دنیا کی دید کی خواہش بھی اس میں شامل ہو جائے اور موت کے لمحات مکروہ نظر نہ آئیں. لیکن اس غرض کے حصول کے لیے صحبت میں رہنا اور ایک حصہ اپنی عمر کا اس راہ میں خرچ کرنا ضروری ہے, تا اگر خدا تعالی چاہے تو کسی برہان یقینی کے مشاہدہ سے کمزوری اور ضعف اور کسل دور ہو اور یقین کامل پیدا ہو کر ذوق اور شوق اور ولولہ عشق پیدا ہو جائے. تو اس بات کے لیے ہمیشہ فکر رکھنا چاہیے اور دعا کرنا چاہیے کہ خدا تعالیٰ یہ توفیق بخشے, اور جب تک یہ توفیق حاصل نہ ہو کبھی کبھی ضرور ملنا چاہیے, کیونکہ سلسلہ بیعت میں داخل ہو کر پھر ملاقات کی پرواہ نہ رکھنا, ایسی بیعت سراسر بے برکت اور صرف ایک رسم کے طور پر ہوگی. یہ جو حصہ ہے یہ بطور خاص بڑی شان کے ساتھ اس جلسہ سالانہ پر صادق آ رہا ہے. ہندوستان کی جماعتوں میں سے خصوصیت کے ساتھ اس کثرت سے لوگ اس جلسے میں شامل ہوئے ہیں کہ میں نے ایک ایک جماعت کا جائزہ لے کر یہ معلوم کیا کہ آغاز احمدیت سے لے کر آج تک ان علاقوں سے کبھی اتنی تعداد میں لوگ یہاں تشریف نہیں لائے تھے, اور جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا قادیان کا زیارت کا شوق تو تھا ہی, لیکن اس صورت میں کہ خلیفہ وقت وہاں موجود ہو, اللہ نے ہمیں یہ موقع عطا فرمایا اور غربت کے باوجود تنگی ترشی کے باوجود جس حد تک بن پڑ سکا ہم نے یہاں پہنچنے کی کوشش کی. ایک جماعت کے دوستوں سے جب میں نے پوچھا کہ کتنے تشریف لائے, انہوں نے کہا کیا پوچھتے ہیں, گھروں کو تالے پڑ چکے ہیں, پیچھے کوئی نہیں رہا. اور اسی طرح دور دور کی جماعتوں سے تین دن اور تین راتوں کی مسافت اور سخت تکلیف دہ مسافت کا سفر اختیار کرتے ہوئے بہت کثرت سے ہجوم در ہجوم عورتیں اور بچے اور مرد یہاں شامل ہوئے ہیں, اور اس پہلو سے بھی یہ جلسہ ایک تاریخی جلسہ بن چکا ہے, اور حضرت مقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے منشاء مبارک کے عین مطابق ہے. فرمایا توفیق حاصل کبھی کبھی ضرور ملنا چاہیے, کیونکہ سلسلہ بیعت میں داخل ہو کر پھر ملاقات کی پرواہ نہ رکھنا, ایسی بیعت سراسر بے برکت اور صرف ایک رسم کے طور پر ہوگی, اور چونکہ ہر یک کے لیے باعث ضعف فطرت یا کمی مقدرت یا بود مسافت یہ میسر نہیں آ سکتا کہ وہ صحبت میں آ کر رہے یا چند دفعہ سال میں تکلیف اٹھا کر ملاقات کے لیے آوے, کیونکہ اکثر دلوں میں ابھی ایسا اشتعال شوق نہیں کہ ملاقات کے لیے بڑی بڑی تکالیف اور بڑے بڑے حرجوں کو اپنے اوپر روا رکھ سکیں. لہذا قرین مصلحت معلوم ہوتا ہے کہ سال میں تین روز ایسے جلسہ کے لیے مقرر کیے جائیں جس میں تمام مخلصین اگر خدا تعالیٰ چاہے بشرطِ صحت و فرصت و عدم موانع قویہ تاریخ مقررہ پر حاضر ہو سکیں. سو میرے خیال میں بہتر ہے کہ وہ تاریخ 27 دسمبر سے 29 دسمبر تک قرار پاوے, یعنی آج کے دن کے بعد جو 30 دسمبر 1891 عیسوی ہے, آئندہ اگر ہماری زندگی میں 27 دسمبر کی تاریخ آ جاوے تو حتی الوسیٰ تمام دوستوں کو محض للہ ربانی باتوں کے سننے کے لیے اور دعا میں شریک ہونے کے لیے اس تاریخ پر آ جانا چاہیے. یہاں اس بات کی وضاحت ضروری ہے کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے تو 27 دسمبر اور 28 دسمبر اور 29 دسمبر یہ تین دن جلسہ سالانہ کے مقرر فرمائے تھے, پھر یہ کیوں تبدیل ہوئے اور 26 کو کیوں یہ جلسہ شروع کیا گیا
اور علم کے باوجود کیوں 26 ہی کو رکھا گیا. جب جلسے کی تاریخیں 26, 27, 28 مقرر ہوئیں تو چونکہ مجھے بچپن سے قادیان میں انہی تاریخوں میں جلسے کے منعقد ہونے کا کی یاد تھی اس لیے مجھے تعجب نہیں ہوا. لیکن جلسے کی تیاری کے دوران جب پہلے جلسے کی رویدات کا مطالعہ کیا تو اس وقت مجھے معلوم ہوا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے از خود اپنی طرف سے 27 تاریخ کو جلسے کا آغاز تجویز فرمایا تھا. اسی وقت قادیان سے رابطہ کیا گیا اور اس کے علاوہ ربہ لکھ کر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی زندگی میں تمام جلسوں کی تاریخوں کا مطالعہ کیا گیا تو معلوم ہوا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی زندگی ہی میں آپ کے اجازت سے ان تاریخوں میں تبدیلی کی گئی, ایک سے زائد بار تبدیلی کی گئی, اور 26, 27, 28 کی تاریخیں بھی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے مبارک دور حیات ہی میں ہو چکی تھی. ان تاریخوں کا تقرر آپ ہی کے دور حیات میں ہو چکا تھا اور بعد میں جب خلافت ثانیہ کے زمانہ میں جیسا کہ مجھے یاد تھا 26, 27, 28 تاریخیں مقرر کی گئیں تو یہ منشاء مبارک کے خلاف نہیں تھا بلکہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی اجازت اس کو شامل تھی. یہ علم ہونے کے بعد پھر میں نے قادیان کی انتظامیہ کو یہ اجازت دی کہ اگر ان کے لیے 27 کو شروع کرنا مشکل ہے تو بے شک 26 ہی کی تاریخ رکھیں. لیکن 27 تاریخ میں ایک اور بات یہ تھی کہ پہلا جلسہ بہرحال 27 کو شروع ہونا تھا اور پورے 100 سال 27 کو ہی گزرنے تھے اور پہلے جلسے کی پہلی تاریخ کا اعادہ 27 ہی کو ہونا تھا. پھر وہ مبارک دن جمعہ کا دن بھی ہے لیکن جلسے کی انتظامیہ نے محسوس کیا کہ اس سلسلے میں اب اگر تبدیلی کی گئی تو بہت سی دقتیں پیش آئیں گی, اس لیے میں نے اس معاملے پر زیادہ زور نہیں دیا. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, دوستوں کو محض للہ ربانی باتوں کے سننے کے لیے اور دعا میں شریک ہونے کے لیے اس تاریخ پر آ جانا چاہیے اور اس جلسے میں ایسے حقائق اور معارف کے سنانے کا شغل رہے گا جو ایمان اور یقین اور معرفت کو ترقی دینے کے لیے ضروری ہیں, اور نیز ان دوستوں کے لیے خاص دعائیں اور خاص توجہ ہوگی, اور حتی الوسعی بدرگاہ ارحم الراحمین کوشش کی جائے گی کہ خدا تعالیٰ اپنی طرف ان کو کھینچے اور اپنے لیے قبول کرے اور پاک تبدیلی ان میں بخشے. اور ایک عارضی فائدہ ان جلسوں میں یہ بھی ہوگا کہ ہر ایک نئے سال جس قدر نئے بھائی اس جماعت میں داخل ہوں گے وہ تاریخ مقررہ پر حاضر ہو کر اپنے پہلے بھائیوں کے منہ دیکھ لیں گے اور روشناسی ہو کر آپس میں رشتہ تودد و تعارف ترقی پذیر ہوتا رہے گا, اور جو بھائی اس عرصے میں اس سرائے فانی سے انتقال کر جائے گا اس جلسے میں اس کے لیے دعائے مغفرت کی جائے گی. بس اس جلسے کی دعاؤں میں اپنے مرحوم بھائیوں اور ساتھیوں اور بہنوں اور بچوں کو بھی یاد رکھیں جو گزشتہ سال کے اور اس سال کے جلسوں کے دوران وفات پا گئے ہیں. پھر فرماتے ہیں, اور تمام بھائیوں کو روحانی طور پر ایک کرنے کے لیے اور ان کی خشکی اور اجنبیت اور نفاق کو درمیان سے اٹھا دینے کے لیے بدرگاہ حضرت عزت جل شانہ کوشش کی جائے گی, اور اس روحانی جلسے میں اور بھی کئی روحانی فوائد اور منافع ہوں گے جو انشاءاللہ القدیر وقتاً فوقتاً ظاہر ہوتے رہیں گے. پھر شہادت القرآن میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, اول یہ کہ اس جلسہ سے مدعا اور مطلب یہ تھا کہ ہماری جماعت کے لوگ کسی طرح بار بار کی ملاقاتوں سے ایک ایسی تبدیلی اپنے اندر حاصل کر لیں کہ ان کے دل آخرت کی طرف بکلی جھک جائیں اور ان کے اندر خدا تعالیٰ کا خوف پیدا ہو اور وہ زہد اور تقوی اور خدا ترسی اور پرہیزگاری اور نرم دلی
اور باہمی محبت اور مواخات میں دوسروں کے لیے ایک نمونہ بن جائیں اور انکسار اور تواضع اور راست بازی ان میں پیدا ہو اور دینی مہمات کے لیے سرگرمی اختیار کریں. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے جب ان جلسوں کا آغاز فرمایا تو مخالف بھی حرکت میں آئے اور مخالفت پر کمر باندھی اور بڑا جوش دکھایا. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام اس کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں اس بات کے سمجھنے کے لیے کہ انسان اپنے منصوبوں سے خدا تعالیٰ کے کاموں کو روک نہیں سکتا, یہ نظیر نہایت تشفی بخش ہے کہ سال گزشتہ میں جب ابھی فتویٰ تکفیر میاں بٹالوی یعنی مولوی محمد حسین بٹالوی میاں بٹالوی صاحب کا تیار نہیں ہوا تھا اور نہ انہوں نے کچھ بڑی جد و جہد اور جان کنی کے ساتھ اس عاجز کے کافر ٹھہرانے کے لیے توجہ فرمائی تھی, صرف 75 احباب اور مخلصین تاریخ جلسہ پر قادیان میں تشریف لائے تھے, مگر اب جب کہ فتویٰ تیار ہو گیا اور بٹالوی صاحب نے ناخنوں تک زور لگا کر اور آپ بصد مشقت ہر یک جگہ پہنچ کر اور سفر کی ہر روزہ مصیبتوں سے کوفتہ ہو کر اپنے ہم خیال علماء سے اس فتویٰ پر مہریں ثبت کرائیں اور وہ اور ان کے ہم مشرب علماء بڑے ناز اور خوشی سے اس بات کے مدعی ہوئے کہ گویا اب انہوں نے اس الہی سلسلہ کی ترقی کی راہ میں بڑی بڑی روکیں ڈال دی ہیں. اس جلسہ سالانہ میں بجائے 75 کے 327 احباب جلسہ میں شامل ہوئے اور ایسے صاحب بھی تشریف لائے جنہوں نے توبہ کر کے بیعت کی. اب سوچنا چاہیے کہ یہ خدا تعالیٰ کی عظیم الشان قدرتوں کا ایک نشان نہیں کہ بٹالوی صاحب اور ان کے ہم خیال علماء کی کوششوں کا الٹ نتیجہ نکلا اور وہ سب کوششیں برباد گئیں. کیا یہ خدا تعالیٰ کا فعل نہیں کہ میاں بٹالوی کے پنجاب اور ہندوستان میں پھرتے پھرتے پاؤں بھی گھس گئے لیکن انجام کار خدا تعالیٰ نے ان کو دکھلا دیا کہ کیسے اس کے ارادے انسان کے ارادوں پر غالب آ جاتے ہیں. اس سلسلے میں حضرت مسلم ماحود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک دفعہ آپ ایک روایت سنی جو غالباً کسی تقریر کے دوران آپ نے بیان فرمائی کہ قادیان سے ایک صاحب کو بٹالے ڈاک لینے کے لیے بھجوایا جاتا تھا, جب گاڑی آتی تھی تو وہ وہاں سے ڈاک لے کر واپس آیا کرتے تھے, یا کوئی ضروری پیغام آئے ہوئے ہوں یا مہمان آئے ہوں تو ان کی رہنمائی کرتے تھے. وہ یہ دیکھا کرتے تھے کہ ہر روز جب گاڑی کے پہنچنے کا وقت آتا تھا تو مولوی محمود حسین صاحب بھی لوگوں کو بہکانے کے لیے اور قادیان جانے سے روکنے کے لیے وہاں پہنچ جایا کرتے تھے. چنانچہ ایک مرتبہ ان صاحب کو بھی مولوی صاحب نے پکڑ لیا, وہ سمجھے کہ یہ مسافر ہے اور انہوں نے کہا کہ میاں قادیان نہ جاؤ. اس نے کہا مولوی صاحب میں بھی یہاں آتا ہوں, آپ بھی یہاں آتے ہیں, میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ آپ کی جوتیاں گھس گئیں لوگوں کو روکتے روکتے اور لوگوں کی جوتیاں گھس گئیں مسیح موت تک پہنچتے پہنچتے. قادیان آتے ہوئے مجھے یہ خیال آیا کہ بٹالہ پاس ہی ہے, دور دور سے زمین کے کناروں سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے شیدائی یاتون من کل فج نمیک و یاتو کا من کل فج نمیک کا مظہر بنے ہوئے چوک در چوک کھینچے چلے آ رہے ہیں. ہم بٹالے سے مولوی محمد حسین صاحب کا حال تو معلوم کریں کہ ان کا نام و نشان وہاں ہے بھی کہ نہیں, جنہوں نے قادیان کا نام و نشان مٹانے کے لیے اپنی زندگی مٹا رکھی تھی, آج ان کا نام لیوا کوئی بٹالہ میں موجود ہے کہ نہیں. چنانچہ اس غرض سے کے لیے میں نے عزیزم ہادی علی کو یہاں کے کچھ مقامی دوستوں کے ساتھ خاص طور پر بٹالے بھجوایا کہ سارے بٹالے میں پھر کر ذاتی طور پر لوگوں سے مل کر عوام سے بھی ملیں اور بڑے آدمیوں سے بھی ملیں
اور معین طور پر سوال کریں کہ کیا آپ کسی صاحب کو جن کا نام مولوی محمد حسین بٹالوی تھا جانتے ہیں؟ آپ نے کبھی ان کا نام سنا؟ آپ کو کچھ واقفیت ہے کہ ان کا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے میں مخالفت کا کیا حال تھا یا ان کا جماعت کے معاملے میں کیا رویہ تھا؟ اس قسم کے سوالات کر کے ان سے پتہ کریں۔ سارا دن بٹالے پھرتے رہے لیکن کسی ایک شخص کو بھی، خواہ وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، مولوی محمد حسین کے نام کا پتہ نہیں تھا، اور ایک بھی نہیں تھا جسے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا نام نہ آتا ہو۔ آخر جب زندوں میں ان کا نام تلاش کرنے میں یہ ناکام رہے اور مایوس ہو گئے تو ان کو خیال آیا کہ کیوں نہ مولوی محمد حسین کے قبرستان جا کر وہاں کتوے پر ان کا نام پڑھا جائے۔ چنانچہ جب قبرستان کی تلاش کی گئی تو اس قبرستان کا کوئی وجود کہیں دکھائی نہ دیا، گویا وہ صفحہ ہستی سے مٹ چکا تھا۔ اس تلخ حقیقت کو جاننے کے بعد، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبرت کا ایک عظیم نشان ہے، یہ اس دفتر پہنچے جہاں تمام قبرستانوں اور مساجد اور مندروں کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے، یعنی وقف کا دفتر۔ اس کے سربراہ سے ملے اور اس سے انہوں نے پوچھا کہ ہمیں زندوں میں تو محمد حسین صاحب بٹالوی کا کوئی نام و نشان نظر نہیں آیا، ہم اس قبرستان کی تلاش میں ہیں جس میں مولوی صاحب دفن تھے۔ انہوں نے اپنا سارا ریکارڈ دیکھا، انہوں نے کہا نہ وہ قبرستان آج صفحہ ہستی پر موجود ہے نہ ہمارے ریکارڈ میں اس کا ذکر موجود ہے۔ کتنا عظیم شان خدا تعالیٰ کی طرف سے عبرت کا نشان ہے۔ آج آپ جو دنیا بھر سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے شدائی اور صداقت کے گواہ بن کر یہاں پہنچے ہیں، آپ سب گواہ ہیں کہ مسیح موعود سچے تھے اور آپ کے مخالفین جھوٹے تھے۔ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبرت کا ایک عظیم نشان ہے، یہ اس دفتر پہنچے جہاں تمام قبرستانوں اور مساجد اور مندروں کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے، یعنی وقف کا دفتر۔ اس کے سربراہ سے ملے اور اس سے انہوں نے پوچھا کہ ہمیں زندوں میں تو محمد حسین صاحب بٹالوی کا کوئی نام و نشان نظر نہیں آیا، ہم اس قبرستان کی تلاش میں ہیں جس میں مولوی صاحب دفن تھے۔ انہوں نے اپنا سارا ریکارڈ دیکھا، انہوں نے کہا نہ وہ قبرستان آج صفحہ ہستی پر موجود ہے نہ ہمارے ریکارڈ میں اس کا ذکر موجود ہے۔ کتنا عظیم شان خدا تعالیٰ کی طرف سے عبرت کا نشان ہے۔ آج آپ جو دنیا بھر سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے شدائی اور صداقت کے گواہ بن کر یہاں پہنچے ہیں، آپ سب گواہ ہیں کہ مسیح موعود سچے تھے اور آپ کے مخالفین جھوٹے تھے۔ صرف دوسروں کی گواہی پر اکتفا نہیں کرتا، اب میں گواہی مولانا مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی کے نواسے کی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ان کا نام ڈاکٹر شیخ محمد سعید صاحب تھا، وہ تقسیم ہند و پاکستان کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل سے احمدی ہو کر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت میں داخل ہوئے، اور انہوں نے اپنا یہ بیان ریکارڈ کروایا، اگر آج میں اپنے نانا محمد حسین بٹالوی کی زندگی کے تمام حالات بیان کروں تو یہ ایک عبرتناک واقعہ ہوگا، اور خوشی اس بات کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سچے کو سچا کر دیا اور جھوٹے کو جھوٹا کر دیا۔ دیکھیں، ایک وقت ایسا تھا کہ ابو جہل مکے میں دندناتا پھرتا تھا اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو
ظالمانہ ناموں سے یاد کرتا اور آپ کی تحقیق کرتا تھا. ایک وقت ایسا آیا جب اس کا بیٹا اکرمہ خود اپنے باپ کی حرکتوں سے بیزار اور شرمندہ ہو گیا اور ہمیشہ کے لیے توبہ کر کے وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں میں داخل ہوا. اور جتنی بار ابو جہل نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف دشمنان ترازی سے کام لیا تھا اس نے بہت زیادہ وہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہوئے اپنی زندگی کے بقیہ دن کاٹ کر اپنے خدا کے حضور حاضر ہوا. آج مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام کی صداقت کے لیے بھی خدا تعالیٰ نے ویسے ہی ایک نشان پیدا فرما دیا. محمد حسین مطالوی کے نواسے نے اپنے نانا کے جھوٹ پر مہر تصدیق ثبت کی اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت پر مہر تصدیق ثبت کی اور اس کے آخری ایام مسیح موعود علیہ السلام پر سلام اور درود بھیجتے ہوئے صرف ہوئے. جہاں تک جلسہ سالانہ کی حاضری کا تعلق ہے اب تو یہ معاملہ بہت بڑھ چکا ہے. دس دس پندرہ پندرہ بیس بیس چالیس چالیس پچاس پچاس ہزار کے جلسے سالانے دنیا میں مختلف جگہ منعقد ہو رہے ہیں لیکن بات اس سے بھی آگے بڑھ چکی ہے. اب تو خدا کے فضل سے ایک ایک سال میں بعض ملکوں میں پچاس ہزار سے زائد بیعتیں ہو رہی ہیں جس کا مطلب یہ ہے کہ ہر سال بعض ملکوں میں پورے جلسے سالانہ کے سامان میسر آ رہے ہیں اور یہ سلسلہ کچھ اتفاقی حادثے کا نتیجہ نہیں ایک رجحان ہے جو قائم ہو رہا ہے اور مستحکم ہوتا چلا جا رہا ہے. اور جب بعض ممالک کے متعلق یہ اطلاعیں دوسرے ممالک کو پہنچتی ہیں تو وہ بھی جوش رشک سے ان سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. غزے کے تمام دنیا میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے مسابقت کی یہ دوڑ جاری ہو چکی ہے. اے ہندوستان والو, اے بھارت کے احمدیو, کیا اس عزت اور سعادت کو جو خدا نے تمہیں تھمائی تھی دوسرے ملکوں کو تم سے چھین کر لے جانے کی توفیق کی اجازت دو گے؟ کیا تم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہو گے اور افریقہ اور امریکہ اور یورپ اور دنیا کے دوسرے ممالک تبلیغ کے ذریعے احمدیت کا پیغام پھیلانے میں تم سے آگے بڑھتے چلے جائیں گے؟ اگر ایسا ہوا تو بہت ہی بڑی بدنصیبی ہوگی. خدا تعالیٰ نے احمدیت کا پیغام کے لیے حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین کو قادیان کی بستی میں معمور فرمایا اور ہندوستان کی سرزمین کو یہ اعزاز بخشا تھا. چاہیے کہ اس اعزاز کو ہمیشہ آپ زندہ رکھیں, ہمیشہ اپنائے رکھیں اور کسی دوسرے ملک کو یہ اجازت نہ دیں کہ اس اعزاز کا جھنڈا وہ آپ کے ہاتھوں سے چھین کر غانا میں گاڑ دے یا نائجیریا میں گاڑ دے یا گیمبیا میں گاڑ دے یا جرمنی میں گاڑ دے یا امریکہ اور افریقہ یا مشرق کے دوسرے ممالک میں گاڑ دے. یہ آپ کی سعادت ہے, اسے اپنے بازوؤں سینے سے چمٹائے رکھیں. یہ وہ جھنڈا ہے جس کی خاطر جان بھی دینی پڑے تو جان دینی کوئی بڑا سودا دکھ کا کوئی نقصان کا سودا نہیں. حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار ایک سریا پر اپنے ایک غلام کو جھنڈا تھمایا اور ان کو اس جھنڈے سے ایسا پیار ہوا, اس کی ایسی عظمت ان کے دل میں جانشین ہوئی کہ جب ایک وقت آیا کہ حملہ آور ان تک پہنچا اور ان کا وہ بازو کاٹ دیا جس میں انہوں نے جھنڈا پکڑا ہوا تھا تو انہوں نے دوسرے بازو میں اس کو تھام لیا. پھر ایک اور ریلا آیا اور ایک حملہ آور نے ان کا وہ بازو بھی کاٹ دیا. اس جھنڈے کو انہوں نے دانتوں میں دبایا اور سینے کے ساتھ اپنے کٹے ہوئے بازوؤں میں لپیٹ لیا اور نہیں چھوڑا جب تک خدا تعالیٰ کے حضور وہ حاضر نہیں ہو گئے. بس وہ جھنڈا جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعتماد کے ساتھ اپنے ایک پیارے غلام کو عطا کیا تھا, اس کی دیکھیں ان کے دل میں کیسی توقیر تھی, کیسی عظمت تھی, کیسا اس کا عشق اور کیسی محبت تھی. آج خدا تعالیٰ نے مسیح موعود کے غلاموں کا جھنڈا کی غلامی کا جھنڈا ہندوستان کو عطا فرمایا ہے. آج اللہ تعالیٰ نے اسلام کے حیاء نو کا جھنڈا ہندوستان کو عطا فرمایا ہے. آج لواء احمدیت
قادیان کی نشانی بن چکا ہے لوائے قادیان اور لوائے احمدیت ایک ہی چیز کے دو نام بن گئے ہیں اور یہی لوائے اسلام ہے جو آئندہ تمام عالم پر لڑائے گا اس کو کیوں آپ اپنے سینے سے چمٹا کر نہیں رکھتے کیوں اس سعادت کو دوسروں کو لے جانے کی اجازت دیتے ہیں بس اے بھارت کی جماعتوں میں تمہیں بار بار بڑے عجز اور انکسار کے ساتھ اس اہم فریضے کی طرف متوجہ کرتا ہوں اٹھو اور شہروں کی طرح دندناتے ہوئے غازیوں کی طرح فتح کے ترانے گاتے ہوئے تمام بھارت میں پھیل جاؤ کیونکہ آج بھارت کی نجات تمہارے ساتھ وابستہ ہو چکی ہے اور اگر آپ سارے بھارت کو اسلام کے پرامن پیغام سے کی رونق سے بھر دیں گے اگر آپ آج تمام بھارت کو اسلام کے عالمگیر امن کے لوا کے نیچے اکٹھا کر دیں گے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ تمام دنیا کی قوموں کا امن آپ سے وابستہ ہو جائے گا اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل کے ساتھ جلسوں کی برکت سے بعض اور برکتیں بھی ہمیں عطا فرمائی ہیں جلسے کی کوک سے ایک نمائش کا نظام بھی پھوٹا ہے اور تمام دنیا میں جماعت احمدیہ کی ترقی اور ترویج اور جماعت احمدیہ کے پھیلاؤ کے نقشے مختلف رنگ میں کتابی صورتوں میں بھی اور تصویری زبان میں بھی اور صوتی زبان میں بھی ان نمائشوں میں پیش کیے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ یہ نمائشیں جگہ جگہ بے حد مقبول ہو رہی ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان میں بھی پیغام حق پہنچانے کے لیے ان نمائشوں سے جس حد تک توفیق ملے استفادہ کرنا چاہیے کیونکہ وہ لوگ جن کو آپ محض تبلیغی لٹریچر دیتے ہیں وہ پوری طرح جماعت کی اہمیت کو لٹریچر سے نہیں سمجھ سکتے ان کو پتہ نہیں آپ کون ہیں ان میں سے لاکھوں کروڑوں ایسے ہیں جنہوں نے نام بھی نہیں سنا ہوگا احمدیت کا یا سنا ہے تو سرسری طور پر ان کو احمدیت سے روشناسی کی خاطر ان نمائشوں میں لانا چاہیے جن جن ممالک میں ان نمائشوں سے استفادہ شروع ہوا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ بہت ہی امید افزا رپورٹیں وہاں سے ملتی ہیں ہندوستان میں بھی بعض علاقوں میں ان نمائشوں سے بڑا فائدہ اٹھایا گیا بس ان نمائشوں کو ہمارے جلسہ سالانہ کا اب ایک مستقل حصہ بن جانا چاہیے پچھلے دنوں میں اکرا میں ایک نمائش کا افتتاح ہوا ڈائریکٹر آف انفارمیشن تشریف لائے ہوئے تھے اس نمائش کے بعد ان کے جو ریمارکس تھے وہ یہ ہیں کہ اس حیرت انگیز ترقی کو دیکھ کر یہ کہنا بالکل سچ ہے کہ آپ کی جماعت 100 سال نہیں بلکہ 500 سال پرانی ہے اللہ کے فضل سے جس تیز رفتاری سے جماعت اب دنیا بھر میں آگے بڑھ رہی ہے مجھے یقین ہے کہ آئندہ چند سالوں میں آنے والے یہ نہیں کہا کریں گے کہ 100 سال نہیں بلکہ 500 سال پرانی ہے وہ یہ کہا کریں گے 100 سال نہیں بلکہ 1000 سال پرانی ہے مگر میری نظر اس سے بھی پہلے پر ہے میرے دل کی تمنا تو 1400 سال پہلے جانے کے لیے تڑپتی ہے میرے دل کی خواہش یہ ہے کہ ہماری نمائشوں پر آنے والے بے اختیار یہ گواہی دیں کہ خدا کی قسم یہ جماعت آج اور یا کل یا 100 سال کی جماعت نہیں یہ 1400 سال پہلے کی وہ جماعت ہے جسے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا تھا اور خود اپنے ہاتھوں سے اس کی نشو نما کی تھی بس وہ گواہیاں ہیں جو آخرین منہم لما یلحقو کی گواہی کی تصدیق کریں گی اور میں یقین رکھتا ہوں کہ وہ وقت دور نہیں جبکہ تمام دنیا سے ایسی گواہیاں از خود اٹھ دلوں سے اٹھنی شروع ہو جائیں گی کہ یہ وہ جماعت ہے جو آخرین میں ظاہر ہوئی لیکن پہلوں سے مل گئی اس کی تاریخ حضرت محمد رسول اللہ کے زمانے سے شروع ہوتی ہے اور آپ کے زمانے تک جاری رہے گی یعنی کبھی ختم نہیں ہوگی جماعت احمدیہ نے جو مختلف
جو مختلف خدمت کے کام کیے ہیں یہ جماعت احمدیہ کی سرشت میں داخل ہیں. ہمارا مذہب یہ ہے کہ وہ مذہبی جماعتیں جو اللہ سے سچی محبت رکھتی ہیں, اللہ کی مخلوق سے بھی سچی محبت رکھتی ہیں, ایک دوسرے کی صداقت کو جانچنے کا پیمانہ ہے. اگر کوئی یہ دعویٰ کرے کہ میں خدا کا عاشق ہوں اور اپنے رب سے اور اس کے جاری کردہ مذہب سے بے حد محبت رکھتا ہوں لیکن خدا کی مخلوق سے نفرت کرتا ہو, یا خدا کے نام پر دوسروں پر ظلم کی تلقین کرتا ہو, تو میرے نزدیک اس کا مذہب جھوٹا ہے, یا مذہب سچا تھا تو وہ خود جھوٹا ہے. کیونکہ بارہا میں اس بات کا اظہار کر چکا ہوں کہ میری عقل میں یہ بات داخل ہی نہیں ہو سکتی کہ خالق سے تو محبت کی جائے اور مخلوق سے نفرت کی جائے. یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی مصور سے تو پیار ہو لیکن اس کی بنائی ہوئی تصویروں اور نقوش سے نفرت ہو. یہ ایسی بات ہے جیسے کسی میوزیشن سے, کسی موسیقی کے ماہر سے تو پیار ہو لیکن اس کی موسیقی کے ہر تخلیق سے نفرت ہو. یہ ناممکن ہے, یہ عقل کے خلاف بات ہے. پس جماعت احمدیہ اللہ سے اپنی محبت کے دعوے میں سچی ہے, اسی لیے جماعت احمدیہ دنیا کے ہر ملک میں خدمت کے کاموں میں ہمیشہ مصروف رہتی ہے. خواہ کوئی خدمت کو قبول کرے اور سراہے یا نہ سراہے, اس سے قطع نظر ہماری نظر اپنے خالق و مالک پر رہتی ہے. ہم اس کی رضا کی خاطر اس کی بندوں کی تکلیفیں دور کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ خدا کی خاطر جن کی تکلیفیں دور کرنے کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں ان میں سے بعض ظاہر اس کی سزا کے طور پر تکلیف دور کرنے والوں کو تکلیفیں پہنچاتے ہیں. چنانچہ بدنصیبی سے ہمارے یہاں ہندوستان کے ہمسایہ ملک میں ایسے واقعات ہوئے کہ احمدی ڈاکٹر اور احمدی طب کے طلباء نے بہت قیمتی وقت خرچ کر کے, بہت محنت اٹھا کر اور جماعت سے بہت سی رقم اس کا ان کاموں کے لیے وصول کر کے طبی کیمپ لگائے, ایسے علاقوں میں خدمت کے لیے ماہرین پہنچے جہاں طبی سہولتیں میسر نہیں تھیں. اور جب بعض بدنصیب مولویوں کو اس کا علم ہوا تو انہوں نے حکومت میں جا کر رپٹیں لکھوائیں کہ یہ لوگ بنی نوع انسان کی خدمت کر رہے ہیں, ان کو روکو. چنانچہ ان میں سے کئی ڈاکٹر کئی دن قید رہے اس جرم میں, لیکن چونکہ وہ للہ یہ کام کر رہے تھے انہوں نے قطعاً پرواہ نہیں کی کہ جن کی خدمت کرتے ہیں ان کا کیا رد عمل ہے. اور مجھے بھی جو خط لکھے وہ شکایت کے رنگ میں نہیں بلکہ اپنے لطف کے اظہار کے طور پر لکھے, کہتے ہیں ہم جیلوں میں بڑا ہی مزہ اٹھا رہے تھے, اس وقت ہمارا ایمان سچا ثابت ہوا, اس وقت ہمیں معلوم ہوا کہ خدا کی خاطر کام کرنے کا مزہ دنیا کی کوئی قوم چھین نہیں سکتی. جس کی خاطر ہم نے کام کیا وہ اس تکلیف سے اور بھی زیادہ راضی ہو گیا. بس بجائے اس کے کہ ہمیں ان نیک کاموں میں نامراد کر دیتے, ہمارے ان نیک کاموں کی قبولیت کو انہوں نے اور بھی زیادہ بڑھا دیا. لیکن ایسے بدنصیب واقعات مختلف ملکوں کی تاریخ میں گاہے بگاہے ہوتے رہتے ہیں اور کسی ایک ملک کی تاریخ کا حصہ نہیں. مخالفت ہمیشہ ترقی کے رد عمل کے طور پر ظاہر ہوا کرتی ہے. یہ مخالفت پاکستان کی جماعتوں کی خدمت کی گواہ بن گئی ہے, اس بات کی گواہ بن گئی ہے کہ پاکستان کی جماعت کی نشو و نما سے غیر کو خطرہ محسوس ہو رہا ہے. اگر ہندوستان یا دیگر ممالک میں اسی شان کے ساتھ جماعتیں آگے بڑھیں جیسا کہ اب بہت سی جگہ بڑھ رہی ہیں تو بعید نہیں کہ بعض دوسری جگہوں میں بھی اسی قسم کا تکلیف دہ رد عمل ظاہر ہو, لیکن ضروری بھی نہیں کہ وہ ضرور ظاہر ہو. اس لیے ہمیں دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بنی نوع انسان کو عقل تو عطا فرمائے, حلم عطا فرمائے, سعادت عطا فرمائے, جو ان کے لیے خیر لے کر حاضر ہوتے ہیں اس خیر کا جواب وہ شر سے نہ دیں. اور ہندوستان میں بھی جب جماعت احمدیہ کثرت سے پھیلنے لگے, اور مجھے یقین ہے کہ وہ دن دور نہیں جب ایسا ضرور ہوگا,
तो हमें दुआ करनी चाहिए कि जिनकी भलाई की खातिर हम ये काम करेंगे वो उस भलाई का अगर शुक्र अदा ना भी कर सकें तो ना शुक्री की सूरत में और तकलीफ़ की सूरत में उसका इजहार ना करें। अल्लाह ताला हमेशा आपको अमन और आपको अमन अता फरमाए, आपको अमन में रखे और उसकी रहमत का साया आप पर दराज हो। खिदमत दीन के कामों में आगे बढ़ें, खिदमत दुनिया के कामों में भी आगे बढ़ें और खुदा की रहमत का साहिबान इस सफ़र में हमेशा आपके सर पर दराज रहे। हिंदुस्तान में पिछले दिनों बिहार में मजहबी फसादात हुए और मुसलमानों को भी तकलीफ़ पहुंची और बाज़ हिंदुओं को भी तकलीफ़ पहुंची। उसके नतीजे में जमात बिहार की तरफ से इस ख्वाहिश का इजहार किया गया जो कादियान ने उसकी तायीद फरमाई कि वहाँ जमात अहमदिया की तरफ से मज़लूम उजड़े हुए घरों के लिए कुछ करना चाहिए, मज़लूमों के उजड़े हुए घरों के लिए कुछ करना चाहिए, तामीर नौ के लिए कुछ खर्च करना चाहिए। तो आज जायज़ा लेने के बाद मैंने कुछ रकम मंजूर की और उन्होंने लिखा कि हम इस रकम से ताहिर कॉलोनी आबाद करेंगे, यानी वो अहमदी और गैर अहमदी मुसलमान जिनके घर जलाए गए और मुनदिम किए गए उनके लिए एक अलग सर छुपाने की मुनासिब मौजूद जगह मुहैया कर देंगे। उनसे मैंने लिखा, उनको मैंने लिखा कि ये बात तो आपके दावे के ख़िलाफ़ है कि अपनी खिदमत खल की सरगर्मियों को मज़हब के दायरे में महदूद कर दें। अगर आपने ताहराबाद बनाना है तो एक कृष्ण नगर भी बनाएं और जिन हिंदुओं को तकलीफें पहुंची हैं उनको भी सर छुपाने की जगह मुहैया करें। चुनाचे कल रात बिहार से जो वफद आया है उसने मुझे ये खुशबू ने इतला दी है कि खुदा के फजल से ताहराबाद ही नहीं बल्कि कृष्ण नगर भी मुकम्मल हो गया है। तमाम दुनिया में जो खिदमत खल के काम हो रहे हैं उनकी तफसील तो बहुत लंबी है और ये मौका भी नहीं यहाँ उसके बयान का। जो जलसा इंग्लिस्तान में होता है उसके दूसरे रोज़ की कार्रवाइयों में मैं मुख्तसर उसका जिक्र किया करता हूँ, इन साल भी इंशाल्लाह वहीं ये जिक्र करूँगा। लेकिन हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले वाक़यात में से अहम वाक़यात ये हैं कि उड़ीसा के सैलाब ज़दगान की भी मदद की गई, मुज़ाफ़ात कादियान में सैलाब ज़दगान की भी इमदाद की गई, कादियान के गिर्द नवाह में आई कैंप लगाए गए, 119 देहात को उससे फ़ायदा पहुंचा और हिंदुस्तान में दूसरे रंग में भी अहमदी और गैर अहमदी मुस्लिम और गैर मुस्लिम गुरबा की फिर हसब तौफीक खिदमत की गई। सलमान रुश्दी का जो वाकया हुआ उस पर उलमा ने मुसलमानों को इश्तियाल दिलाकर फसादात करवाए, बम्बई में उस फसाद के नतीजे में कुछ मुसलमान शहीद हुए। अगरचे हम उन फसादों के मुअय्यद नहीं थे, हम सब यकीन रखते हैं कि इस्लाम किसी मजहबी गुस्ताखी के जुर्म में किसी की बदनी सजा का कायल नहीं है और कुरान करीम में कहीं भी किसी मजहबी गुस्ताखी के नतीजे में बदनी सजा का कोई हुक्म नहीं मिलता बजाय ये कि उसको कत्ल कर देने का हुक्म हो। लेकिन इसके बावजूद मैंने पता करवाया, कादियान लिखा कि इन फसादात के नतीजे में कुछ औरतें बेवा हुई हैं, कुछ बच्चे यतीम हुए हैं, उन बेचारों का कसूर कोई नहीं, उनको उलमा ने जिस तरफ डाल दिया पड़ गए और मुझे ये डर है कि इन वाकयात के बाद उनका कोई वाले वाले सुनने से पैदा नहीं होगा और उनको इसी तरह अपने हाल पर छोड़ देंगे। इसलिए हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में खा नासमझी के नतीजे में लेकिन मोहब्बत में जिन लोगों ने जाने दी हैं उनकी बेवाओं और उनके यतीमों की अहमदियत वाली वारिस है,
आप जाएं और उन घरों को तलाश करें और उनको बताएं कि आपकी सारी जरूरतें हमेशा इंशाल्लाह जमात अहमदिया पूरी करती रहेगी। और खुदा के फजल से ऐसा ही हुआ। हिंदुस्तान की तरफ और हिंदुस्तान की अहमदिया जमातों की बहबूद की तरफ खसूसियत से मेरी तवज्जो चंद साल पहले एक ऐसी रोया के नतीजे में हुई जो किसी अहमदी दोस्त ने, मुझे अब याद नहीं कि वो कहाँ के थे, लिख कर भिजवाई। मुझे अफसोस है कि कागजात में अब वो तलाश नहीं हो सकी, लेकिन जिन दिनों में उसका मजमून ताज़ा मेरे जहन में ताज़ा था, मैंने एक जलसे पर उसका जिक्र भी किया था। रोया ये थी कि हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम क़ादियान तशरीफ़ लाए हैं और इस ख्वाहिश का इजहार फरमाते हैं कि मेरी बग्घी को निकालो, मैं चाहता हूँ कि सैर पे निकलूँ। लेकिन जब बग्घी निकाली गई तो वो अदम इस्तेमाल की वजह से जंग आलूद हो चुकी थी और खस्ता हालत में थी। बस फौरी तवज्जो की गई कि उस बग्घी को इस काबिल बनाया जाए कि हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम उस पर सवार होकर सैर फरमा सकें। उससे मैं समझा कि मुझे खुदा ताला की तरफ से ये पैगाम भिजवाया गया है कि हिंदुस्तान में जमातों को अब तेज़ी से सफ़र इख्तियार करना है, उनके पास ज़राए मुयस्सर नहीं हैं, अदम तवज्जो का शिकार हैं, इसलिए उनकी तरफ खुसूसी तवज्जो दी जाए। चुनांचे इसी वजह से क़ादियान की जमातों से दूर दराज हर जगह बराह रास्त रबते पैदा किए गए, उनकी ज़रूरतों का ख्याल किया गया और जहाँ तक खुदा तआला ने तौफीक अता फरमाई क़ादियान की भी और बैरून की ज़रूरतों को भी पूरा करने की कोशिश की गई। लेकिन सिर्फ यही बात काफ़ी नहीं है, बल्कि मुस्तकिल नौइयत से के इंतज़ाम जारी करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला का ये ख़ास एहसान है कि इस जलसे की बरकत से खुदा ताला ने बग़ैर किसी ख़ास तहरीक के वो सामान मुहैया फरमा दिए हैं। जब मैं पाकिस्तान भारत के आने यानी क़ादियान हाज़िर होने की तैयारी कर रहा था तो मुझे ये ख़्याल आया कि जाने वाले ज़रूर क़ादियान अपने दरवेश भाइयों के लिए और हिंदुस्तान के ज़रूरतमंदों के लिए कुछ तहाइफ लेकर जा रहे होंगे और वो अपने तौर पर किसी न किसी को कुछ देंगे। ये तरीक दुरुस्त नहीं है, इससे ज़ाती एहतियाज का एक रिश्ता कायम हो जाता है जो मुझे मौजूद दरवेशों के हक़ में पसंद नहीं है। इसी तरह हिंदुस्तान की गरीब जमातें हैं कसरत से बहुत ही मुखलिस और फिदाई, मसलन उड़ीसा की जमातें हैं, कश्मीर की जमातें हैं, इसी तरह और दीगर बड़े बड़े सूबों में बड़ी गरीब जमातें हैं, उनकी इज़्ज़त नफ्स को भी इस बात से ठोकर लगेगी कि आने वाले अब खुद जिसको चाहें कुछ रकमें तकसीम करते फिरें। उनसे मैंने कहा कि जाने से पहले ही जहाँ तक मुमकिन हो मालूमात इकट्ठी करें और वो रकमें मरकज़ के सपोर्ट करें ताकि इस जलसे की बरकत को बाकायदा मनसूबे के तहत हिंदुस्तान की ज़रूरतमंद जमातों तक पहुँचाने का इंतज़ाम किया जाए। जब वो इतलाएँ आनी शुरू हुई तो खुदा ताला के फजल के साथ कसरत के से लोगों ने खिदमत के लिए तहाइफ भिजवाए यानी नकदी की सूरत में, और मैंने ताकीद की थी कि अलग तहरीक नहीं है बल्कि अब खुद जिनके दिलों में ये तमन्ना है कि क़ादियान जाएं तो कुछ खिदमत की सआदत पाएं, वो अपनी रकमें पेश करें और बाहर की जमातें जो वफूद भिजवा रही हैं वो भी कुछ रकूम पेश करें। तो अब मैं आपको ये खुशखबरी पहुंचाता हूं कि हिंदुस्तान की अहमदी जमातों की बहबूद के लिए खुदा ताला के फजल से 1 करोड़ रुपया मुहैया हो चुका है और ये सिलसिला इंशाल्लाह जारी रहेगा। मेरे जहन में ये नक्शा है और इंशाल्लाह मजलिस शूरा में इस पर गौर होगा कि हिंदुस्तान की तमाम अहमदी जमातों को यानी सूबाई जमातों को उनकी ज़रूरत की ऐसी चीज़ें मुहैया की जाएं जिससे वो इज़्ज़त के साथ अपने पांव पर खड़ी हो सके। मसलन छोटी छोटी सनतें वहाँ लगाई जा सकती हैं,
اسی طرح تعلیم کے لیے سہولتیں مہیا کی جا سکتی ہیں, مدارس قائم کیے جا سکتے ہیں, اچھے ذہین طالب علموں کے لیے وظیفوں کا انتظام ہو سکتا ہے تاکہ وہ اس ملک میں بھی اعلیٰ تعلیم حاصل کریں, دیگر ممالک میں بھی جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کریں. اس کے علاوہ بھی جو فوری ضرورتیں ہیں وہ بھی نقدی کی صورت میں یا جنس کی صورت میں مہیا کی جا سکتی ہیں, اور ان مدارس کا مدارس کے علاوہ ہسپتالوں چھوٹے چھوٹے ہسپتالوں کی تعمیر ہو جو آہستہ آہستہ انشاءاللہ بڑھ کر بڑے بڑے ہسپتال بن جائیں گے. ان کے فوائد غیروں کو بھی پہنچائے جائیں گے, صرف احمدیوں تک محدود نہیں رکھے جائیں گے. بس انشاءاللہ مجلس شورا میں ان باتوں پر غور ہوگا اور مزید جتنی ضرورت پیش آتی جائے گی, جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے, خدا تعالیٰ اپنی طرف سے خود ضرورتیں پوری کرتا چلا جا رہا ہے. کبھی ایک دفعہ بھی ایسا نہیں ہوا کہ خدا کے کاموں کی خاطر مجھے روپے کی ضرورت پڑی ہو اور اس نے ضرورت سے زیادہ مہیا نہ فرما دیا ہو. بس اس بارے میں مجھے ادنا سا بھی تردد یا وہم نہیں ہے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا وہی توکل ہے جس کا آپ نے ابھی ذکر سنا ہے. میں سمجھتا ہوں اسی توکل کی خیرات ہم کھا رہے ہیں اور ہم بھی اسی توکل کے رنگ میں رنگین ہوتے ہوئے اپنے خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں, اور وہ ہمیشہ ہمارے بھروسے کا بھرم رکھتا ہے اور کبھی اس نے ہمیں شرمندہ نہیں کیا. ہندوستان میں تبلیغ کی طرف توجہ تو ہوئی ہے لیکن ابھی بہت ضرورت ہے. تبلیغ کے کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ آپ جاتے ہی اختلافی مسائل چھیڑ بیٹھیں اور یہ احساس ہو کہ آپ اپنی تعداد بڑھانا چاہتے ہیں. وہ تبلیغ جو اپنی تعداد بڑھانے کی نیت سے کی جائے اس نیت میں ایک فتور ہوتا ہے. تبلیغ اس غرض سے اس مقصد سے ہونی چاہیے کہ خدا والوں کی تعداد بڑھے, جو اللہ والے ہیں وہ کثرت سے پھیلے. اور اگر غیر آپ کی جماعت میں داخل نہیں بھی ہونا چاہتے تو ان میں اللہ کے رنگ پہنچیں اور آپ کی نصیحت کا فیض عام ہو جائے. یہ وہ حقیقی تبلیغ کی روح ہے. اگر آپ اس کو زندہ رکھیں گے تو تعداد تو از خود بڑھے گی, وہ آپ کا مقصود نہ ہو. جو لوگ خدا کی خاطر بنی نوع انسان کو اللہ کی طرف بلاتے ہیں اور اپنے نفس کی میلونی بیچ میں نہیں رکھتے ان کی تبلیغ میں غیر معمولی برکت پڑتی ہے, مگر شرط یہ ہے کہ ان کے اعمال صالح ہوں, ان کے اعمال ایسے پاک ہوں کہ جن کو بلا رہے ہیں وہ پہچان لیں کہ اللہ والے ہمیں اللہ کی طرف بلا رہے ہیں. یہ نہ ہو کہ بلانے والا تو خدا کی طرف بلا رہا ہو اور ان کے اعمال شیطان کی طرف رہنمائی کرنے والے ہوں. اگر ایسا تضاد مبلغ کے کلام اور اس کے عمل میں پیدا ہو جائے تو اس کا کلام برکت سے محروم رہ جاتا ہے. اس لیے خدمت کرتے وقت بھی یاد رکھیے, اور میں اس کی تکرار کرتا ہوں کہ ضرور یاد رکھیں کہ خدمت مذہب کی طرف کھینچنے کی غرض سے نہیں ہونی چاہیے. خدمت بنی نوع انسان کا دکھ دور کرنے کی خاطر ہونا چاہیے. اگرچہ یہ ضرور ہے اور لازماً ایسا ہوتا ہے کہ خدمت کے نتیجے میں لوگ اس مذہب کی طرف بھی مائل ہوتے ہیں جس کے غلام بنی نوع انسان کی خدمت کرتے ہیں. ایک طبعی سلسلہ ہے جسے کوئی روک نہیں سکتا, لیکن خدمت کا تعلق ایک اور خدمت سے بھی ہے, اور اس اعلیٰ درجے کے عرفان کے ساتھ اگر خدمت کو دین کے انتشار دین کے نشر و اشاعت سے وابستہ سمجھا جائے تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی منافقت نہیں ہے. وہ بات یہ ہے کہ ہم تو خدمت کرتے ہیں اللہ کی خاطر, اور اللہ کی خاطر اللہ کے بندوں سے پیار رکھتے ہیں, ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں ہم جانتے ہیں کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو ایک سب سے اعلیٰ خدمت تو بنی نوع انسان کی یہ ہے کہ جس خزانے سے ہم دنیا جہان کی برکتیں پا رہے ہیں اس خزانے کی طرف دوسروں کو بھی تو بلائیں. بس وہ تبلیغ کا کام بھی دراصل ایک اعلیٰ درجے کی خدمت ہے.
لیکن چھوٹے پیمانے پر جب ایک کو دوسرے سے وابستہ کریں تو اس کے نتیجے میں بہت سی غلطیاں غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں اور بعض دفعہ بات کا اثر جاتا رہتا ہے. ایک طرف سے آپ خدمت کر رہے ہیں, دوسری طرف سے لٹریچر تقسیم کر رہے ہیں کہ آؤ جی ہمارے ساتھ شامل ہو جاؤ, نہ آپ کا لٹریچر کسی کام آئے گا نہ آپ کی خدمت کسی کام آئے گی. کوئی بات ہوگی کہ نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنا. تو خدمت کرتے وقت ہرگز فوری طور پر دین کے پھیلاؤ کی صورت میں اس کا اجر نہ چاہیں, ان دونوں کو ایک دوسرے سے وابستہ نہ کریں. اگر اس طرح کریں گے تو نہ آپ کو ایک فائدہ حاصل ہوگا نہ دوسرا فائدہ حاصل ہوگا. جب خدمت کریں تو خدمت کی نیت سے, جب تبلیغ کے لیے جائیں تو تبلیغ کی نیت سے, خدا کی طرف بلانے کی نیت سے. بہت سے واقعات ایسے تھے ہندوستان کے مجھے پاس موجود ہیں جن میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان جماعتوں کے بڑے دلچسپ تذکرے ہیں جو بیدار ہو رہی ہیں اور تبلیغ کے میدان میں آگے بڑھ رہی ہیں. اگرچہ افریقہ جیسا سما تو پیدا نہیں ہوا, لیکن یہ ضرور ہو گیا ہے کہ بعض دیہات جن میں سینکڑوں مسلمان بستے ہیں وہ پورے کے پورے اپنی مساجد سمیت این جی ہونے شروع ہوئے ہیں. لیکن اس سلسلے میں تربیت کی بہت ضرورت ہے. مثلا ابھی حال ہی میں آندھرا پردیش سے یہ اطلاع ملی تھی کہ ہمارے تبلیغی وفد کے دورے کے نتیجے میں ایک ہی مقام پر 800 بیتیں ہوئیں اور وہ تقریباً تمام کا تمام گاؤں ہی, یعنی اس گاؤں کے مسلمان خدا کے فضل سے احمدیت میں داخل ہو گئے. لیکن مجھے فکر تربیت کی ہے. یہ وہ علاقے ہیں جہاں مذہب کا زیادہ علم نہیں, جہاں مسلمان اکثر صورتوں میں نہ نماز جانتے ہیں نہ ان کا مساجد سے کوئی تعلق ہے, اور بعض مساجد مسلمان گاؤں میں ہوتے ہوئے ویران پڑی ہیں. ایک آدمی ہے جس کے پاس چابی ہے, اکثر تالا لگا رہتا ہے, کبھی اس کو خیال آئے تو جا کر اذان بھی دے دی یا بغیر اذان پڑھے دیے ہی نماز پڑھ لی اور سارا گاؤں اس سے غافل ہے. تو ایسی جگہ ہمیں ایسے مدرسین اور صوفیاء کی ضرورت ہے جیسے گزشتہ زمانوں میں وہ بزرگ تشریف لائے اور جگہ جگہ دھنی رما کر بیٹھ رہے. اس لیے میں جماعت احمدیہ بھارت سے یہ توقع رکھتا ہوں اور ان سے ملتجی ہوں کہ ان میں سے وہ لوگ جو زندگی کا اکثر حصہ گزار چکے ہیں اور عمر کے آخری کنارے پر پہنچ رہے ہیں, وہ بیکار وقت نہ گزاریں, وہ اپنی خدمتیں اس اہم دین کے کام کے لیے پیش کر دیں اور ان کو باقاعدہ نظام کے تحت مختلف جگہوں پر بٹھا دیا جائے گا. ان کا کام وہاں بیٹھنا دعائیں کرنا ہے اور ان لوگوں کی دینی ضرورتیں پوری کرنا ہے. چھوٹے چھوٹے مدرسے جاری کر دینے ہیں جہاں ان کے بچوں کی تعلیم و تربیت کی جائے, کسی سے جھگڑا نہیں کرنا, غیر معمولی علم کی بھی ضرورت نہیں ہے, تلاوت سے ہی جانتے ہوں پڑھ کر ہی ترجمہ سکھانا شروع کر دیں, نیکی کی تعلیم دیں, ان کو دعائیں سکھائیں, ان کے لیے دعائیں کریں, قرضی کے روحانیت کا ایک چشمہ جاری کر دیں. اس قسم کے لوگوں کی ضرورت ہے جو ریٹائر ہو گئے ہیں یا ویسے اپنے کاموں سے فارغ ہو گئے ہیں. میں امید رکھتا ہوں کہ یہ لوگ اپنے نام دوست اپنے نام پیش کریں گے, لیکن متنبہ کرتا ہوں کہ کام مشکل ہے, آسان سمجھ کرنا ہے. دور دراز علاقوں میں ایسی جگہ جہاں دنیا کی ترقی یافتہ صورتوں کی بعض جگہ خبریں بھی نہیں پہنچی, بجلی نہیں ہے, پانی کا انتظام نہیں ہے, بعض جگہ ہے بھی بعض جگہ نہیں ہے, روزمرہ کی رہن سہن کی سہولتیں جن کی آج کل دنیا کو عادت پڑ چکی ہے وہ سہولتیں مہیا نہیں ہیں. بس جو لوگ بھی خدمت کا ارادہ کر کے وہاں جائیں, اس نیت سے جائیں کہ ہم بیٹھیں گے خدا کی خاطر دھونی رمائیں گے, ایک فقیر بن جائیں گے, ان بزرگوں کی پیروی کریں گے جو کسی زمانے میں ہندوستان آئے تھے, جگہ جگہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اپنی درسگاہیں قائم کی, نصیحتوں کا سلسلہ جاری فرمایا اور آج اس عظیم مقام کو پہنچ گئے ہیں
کہ سارے ہندوستان میں شمال سے جنوب تک ان کی شہرت ہے اور بڑی عزت اور احترام کے ساتھ ان کا نام یاد کیا جاتا ہے. اس عزت کی خاطر نہیں, کیونکہ مومن کو دنیا کی عزتوں سے کوئی غرض نہیں ہوتی, بلکہ محض عز اور انکساری کے ساتھ خدا کے حضور اپنا سب کچھ حاضر کر دینے کے لیے. اگر ایسے واقفین ہمیں ملیں گے تو انشاءاللہ تعالی بہت جلدی ان علاقوں میں نہ صرف یہ کہ تعداد کے لحاظ سے لوگ اسلام میں داخل ہوں گے بلکہ اصل مقصد حاصل ہوگا. تعداد بڑھانا مقصد نہیں ہے, ان کی ذاتی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا مقصد ہے, ایسے لوگوں کو خدا والا بنانا مقصد ہے, ان کو اسلام کے اعلیٰ اخلاق سکھانا مقصد ہے, ان کو بنی نوع انسان کا ایک بہت ہی اعلیٰ پائے کا جز بنانا مقصد ہے. ان مقاصد کو پیش نظر رکھیں تو محض تعداد سے آپ راضی نہیں ہو سکتے اور آپ کو راضی نہیں ہونا چاہیے. اس لیے جب یہ لوگ رپورٹیں بھیجتے ہیں تو مجھے فکر لاحق ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مجھے خوش کرنے کے لیے اتنی بڑی تعداد لکھ دی, پھر پتہ کرواتا ہوں یہ بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ سچ بات تھی, محض مبالغہ نہیں تھا. لیکن جب دوبارہ آدمی بھیجواتا ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ جن جگہوں میں ہزار احمدی ہوئے تھے وہاں اکثر غافل ہی ہو گئے ہیں. ایک دفعہ وقتی جوش آیا, انہوں نے قبول کر لیا, پھر وہ ٹھنڈے پڑ گئے. پوچھو تو احمدی کہہ دیتے ہیں, مگر جیسے احمدی ویسے غیر احمدی, جیسے مسلم ویسے غیر مسلم, کوئی کردار میں ایسا نمایاں فرق نہیں پڑا. عبادت کے نقطۂ نگاہ سے ان کو کوئی فیض حاصل نہیں ہوا, تو اس احمدیت کا کیا فائدہ؟ بس میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو جب تک پہلے اصلاح نہ کر لیں قبول نہ کریں, قبول کریں اور پھر اصلاح ضرور کریں, کیونکہ قرآن کریم نے ہمیں اسی کی تعلیم دی ہے, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا. فرمایا جب لوگ جوک در جوک, فوج در فوج اسلام میں داخل ہوں گے تو یہ نہ کرنا کہ ان کی راہ روک دینا اور کہنا پہلے تم ٹھیک ہو جاؤ پھر ہم تمہارے لیے کچھ کریں گے. تمہیں داخلے بند کرنے کا حق ہی کوئی نہیں ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح ويدخلون في دين اللہ, یہ ان لوگوں کی مرضی ہے, ان کا اختیار ہے, جب چاہیں جس طرح چاہیں شوق سے آئیں اور اسلام میں داخل ہوں. تمہارا کام یہ ہے کہ استغفار کرو ان کے لیے, ان کے لیے بخشش طلب کرو اور خدا کی تسبیح و تحمید کرو اور اس رنگ میں ان کی تربیت کرو کہ جیسے تم خدا والے ہو وہ بھی خدا والے بن جائیں. بس تربیت کا ایک مستحکم نظام اس کے ساتھ جاری ہونا چاہیے, اور ہر جگہ جہاں خدا کے فضل سے تبلیغ پھیل رہی ہے وہاں ایک بہت ہی مضبوط متوازی نظام میں تربیت جاری ہونا چاہیے, جس کو فوراً چارج سنبھال لینا چاہیے. ادھر مبلغ پہنچے اور انہوں نے مسلمان اور احمدی بنائے, اور ادھر تربیت والے پیچھے پہنچے اور انہوں نے ان کو سنبھالا اور ان کے متعلق اطلاعیں بھیجی. بس اس غرض سے ہمیں بہت سے واقفین کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے اور آپ لوگوں کے دلوں کو اس کام کے لیے کھولے. اس سے اچھی کوئی موت نہیں کہ خدا کی راہ میں وقف کر کے آپ مریں. یہی آپ کی دعاؤں کی قبولیت کا پھل ہوگا جب آپ یہ کہتے ہیں وَتَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ, اے اللہ ہمیں ابرار میں مارنا, تو میں آپ کو ابرار میں مرنے کی طرف دعوت دیتا ہوں. آئیے اور ان ابرار میں شامل ہو جائیے جو اپنی بقیہ زندگی کے دن خدا کی خاطر پیش کر دیں. پھر جب آپ کی موت ہوگی مجھے اپنے رب کے حضور سے کامل یقین ہے کہ اس کے ہاں آپ ابرار میں لکھے جائیں گے. اس زمن میں جماعت کو عمومی تلقین بھی ہے اور مجالس کو علیحدہ علیحدہ بھی میری یہ نصیحت ہے. خدام الحمدیہ ہے, انصار اللہ ہیں, لجنات ہیں, ان کو اپنے اپنے رنگ میں اپنے اپنے دائرے میں اسی قسم کے کام کرنے چاہیے اور ان کاموں کو آگے بڑھانا چاہیے, لیکن اس شرط کے ساتھ کہ نظام جماعت کے ساتھ کوئی تصادم نہ ہو, کسی قسم کی غلط فہمی نہ ہو, کوئی ایسی نعوذ باللہ من ذالک آپس میں چپکلش نہ شروع ہو جائے جس سے جماعت کی وحدت کو نقصان پہنچے. اگر خدا نخواستہ کہیں ایسا ہوا
تو ہر ایسی تنظیم کو ختم کر دیا جائے گا جو نظام جماعت سے الگ ایک ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بنانے کی کوشش کرے بس ان ساری خدمتوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ اور مدغم ہونا چاہیے ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کو تقویت دیتی ہوئی آگے بڑھے ایک گاڑی کے وہ پہیے جو متوازی ہوں اور ان کی لوبریکیشن ٹھیک ہو ان کو اچھی طرح تیل ملا ہوا ہو وہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں ایک دوسرے کی مخالفت نہیں کیا کرتے بس اس طرح کام مل کر کریں کہ جس سے اسلامی مواخات کا مضمون ثابت ہو اور دیکھنے والا یقین کرے کہ آپ اسلامی مواخات کے مضمون کو سمجھتے ہیں اور اس پر عمل پیرا ہے انتظامی نقطہ نگاہ سے ہر صوبے کا امیر آخری انتظامی اتھارٹی ہے وہ صاحب اختیار ہے جماعت کی طرف سے جو خلیفہ وقت کی طرف سے بطور امیر مقرر ہے اور اس کا تعلق مرکز قادیان سے ہے اور یہاں جو شعبے قائم ہیں وہ ان شعبوں میں ان کو جواب دہ ہے بس اس پہلو سے عمرائے صوبائی اور عمرائے ضلع کو بھی اگر عمرائے ضلع قائم ہیں اور مقامی عمراء کو بھی اس بات کی نگرانی رکھنی چاہیے کہ یہ ذیلی تنظیمیں نیک کاموں میں کسی قسم کے بدی کے عناصر شامل نہ کریں اپنی انانیت کی خاطر یا اپنے دکھاوے کی خاطر محبت سے مل جل کر پہ کام کریں اگر کسی ایک شعبے کسی ایک مجلس کو زیادہ بیعتیں مل جاتی ہیں تو کیا اور اگر ان کی بنائی ہوئی بیعتیں کوئی اور لے جاتا ہے تو کیا اجر تو خدا سے پانا ہے اور خدا کے علم میں ہے کہ کس نے کس حد تک کام کیا چنانچہ ایک دفعہ وقف جدید میں مجھ سے مولمین نے شکایت کی کہ جی ہم نے بیعتیں کرائی تھی مربی لے گئے میں نے کہا مربی لے جائیں تو لے جانے دو ان کو تمہیں کیا فرق پڑتا ہے قیامت کے دن مربی وہ بیعتیں خدا کے حضور پیش کریں گے کیا خدا کو علم نہیں ہوگا کہ کس غریب نے محنت کی تھی تو ان چھوٹی چھوٹی باتوں میں کیوں جھگڑے پیدا کرتے ہو مجھے اطلاع کر دیا کرو بس اتنا ہی کافی ہے اگر مربی لے جائے اس کو لے جانے دو اگر امیر لے جائے اس کو لے جانے دو کو ٹھیک ہے خدا کے حضور یہ بیعتیں حاضر ہوئیں تم سنبھالو تو بڑی اچھی بات ہے تمہیں بھی ثواب مل جائے گا اس روح کے ساتھ مل جل کر تعاون کے ساتھ کام کریں تعاونوا علی البر والتقوی یہ اسلام کی بنیادی تعلیم ہے اسے کبھی بھلائیں نہیں اب وقت اوہو مجھے تو میں نے گھڑی دیکھی نہیں اور وقت اس سے بہت زیادہ ہو گیا ہے جتنا میں سمجھ رہا تھا افتتاحی تقریر عموماً مختصر ہوا کرتی ہے لیکن ایک مشکل یہ درپیش تھی کہ کل کے دن کی تقریر غائب ہے وہ نہیں ہے وہ لجنہ میں تو ہے خواتین میں لیکن مردوں میں نہیں ہے تو جو مضامین کل بیان کرنے تھے ان میں سے کچھ نہ کچھ میں نے یہاں بیان کر دیے اس وجہ سے خطاب لمبا ہو گیا ہے اب میں آخر قادیان آنے سے متعلق جو پہلا سفر ہے اور آئندہ بھی انشاءاللہ جب دوبارہ خدا مجھے یہاں لے کے آئے گا اور آئندہ خلفاء کو بھی لے کے آئے گا اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان آئندہ خلفاء کی راہ میری ہمیشہ کی آمد سے ہموار کر دی جائے گی یا یہ توفیق کسی اور خلیفہ کو ملے گی لیکن یہ تو مجھے کامل یقین ہے کہ جس خدا نے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قادیان آخرین کا امام بنا کر بھیجا تھا وہ ضرور اپنے وعدے سچے کر دکھائے گا اور ضرور بالآخر خلافت احمدیہ اپنے اس دائمی مقام کو واپس لوٹے گی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو قادیان واپسی کے متعلق کثرت سے الہام بھی ہوئے اور رویا اور کشوف بھی دکھائے گئے ایک دفعہ ایک غیر عمدی دوست میرے پاس تشریف لائے اور انہوں نے کہا کہ تقسیم ہند کے وقت تک میں احمدیت کی طرف بہت ہی مائل تھا بلکہ قادیان ان لوگوں میں بھی حاضر ہوا جو آخری دنوں میں یہاں خدمت کر رہے تھے شوقیہ لیکن بیعت نہیں کی تھی تقسیم ہند کے بعد میرا ایمان اٹھ گیا
کیونکہ مجھے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے انعامات میں کہیں یہ ذکر نہیں ملا کہ آپ کو قادیان چھوڑنا پڑے گا. میں نے ان سے کہا کہ اگر داغ ہجرت سے آپ کو یہ پیغام نہیں بھی ملا اور آپ یہ خیال کرتے ہیں کہ اس سے مراد شاید آخری رحلت ہو, دنیا کا سفر ہو, دنیا سے عقبہ کا سفر ہو, تو کبھی آپ نے یہ نہیں سوچا کہ قادیان سے جانے کا ذکر نہیں تو قادیان سے قادیان میں آنے کا کیوں اتنا ذکر ملتا ہے, اور اس رنگ میں ملتا ہے کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام اسی بستی میں پیدا ہوئے, یہاں بڑے, یہاں نشو و نما پائی, یہی اس احمدیت کا مرکز بنا, اور آپ کو الہام اللہ تعالیٰ ایسے کر رہا ہے جیسے آپ قادیان سے باہر ہیں اور وعدے کر رہا ہے کہ ضرور لے کے آئے گا. یہ حیرت انگیز مضمون ہے. تمام الہامات میں قادیان آنے کے الفاظ بھی ملتے, قادیان جانے کے الفاظ ملتے ہیں. حالانکہ جو شخص قادیان بیٹھا رویا دیکھ رہا ہے اس کو یہ نظر آنا چاہیے تھا کہ میں باہر سے قادیان واپس آ رہا ہوں, یعنی میرا مقام قادیان ہے اور میں واپس لوٹ رہا ہوں, یہ نظارہ ہونا چاہیے. ایک بھی جگہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اس طرح اس نقشے کو نہیں کھینچا بلکہ یہ اظہار فرمایا کہ میں قادیان جا رہا ہوں اور رستے میں روکے ہیں. اور خدا تعالیٰ نے مختلف رنگ میں آپ کو آئندہ آنے والی خبریں عطا فرمائیں. ایک الہام تھا مثنا و ثلاثہ و رباع, جس کا ظاہر لفظی ترجمہ تو یہ ہے کہ دو دو, تین تین, چار چار مرتبہ, لیکن اس کے ساتھ اردو میں یہ الہام ہوا, اب تو امن اور برکت کے ساتھ اپنے گاؤں میں جائے گا اور میں تجھے پھر بھی یہاں لاؤں گا. بس میں یقین رکھتا ہوں, ایک ذرہ بھی مجھے اس میں شک نہیں, کہ اس جلسے پر میری اور دور دور سے قدوسیوں کی آمد اس الہام کی صداقت کی گواہ بن گئی ہے. کیونکہ جو وعدہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے کیا گیا تھا وہ آج حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے اس انتہائی عاجز و ادنا غلام کی صورت کے حق میں پورا ہوا ہے, اور آپ سب بھی خوش نصیب ہیں جو اس وعدے کو پورا کرنے میں مددگار اور شریک اور ممد اور انصار بن کر یہاں پہنچے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی بہترین جزا عطا فرمائے, اور خدا کا ہم کیسے شکریہ ادا کریں جس نے یہ سعادت ہمیں بغیر کسی ظاہری حق کے ہمیں عطا فرمائی. کوئی مخفی حق اس کے علم میں ہے تو وہی جانتا ہے. میں تو جب اپنے حال پر نگاہ کرتا ہوں تو ہرگز اپنے آپ کو ان فضلوں کا مستحق نہیں پاتا, اور خدا کی قسم اس میں کوئی جھوٹے عز کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میں جانتا ہوں میں کون ہوں, مجھے اپنی حیثیت کا علم ہے, ان فضلوں کو دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں خدا میں کیا کروں تیرے لیے, کس طرح ان کے اظہار شکر کا اظہار کروں, اظہار بھی میرے بس میں نہیں, شکر ادا کرنا تو بہت دور کی بات ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ فرمایا تھا, اب تو امن اور برکت کے ساتھ اپنے گاؤں میں جائے گا اور میں تجھے پھر بھی لاؤں گا, جس کا مطلب ہے کہ پہلی واپسی عارضی ہونی تھی اور امن کے ماحول میں ہونی تھی. بعض احمدی باہر کے ملکوں میں پتہ نہیں کیسے ان خوابوں میں بسے رہے کہ گویا جس طرح فوج کشی ہوتی ہے اس طرح بڑی زور سے احمدیت کی فوج نعوذ باللہ من ذالک قادیان پہ حملہ آور ہوگی اور فتح حاصل کرے گی, اور اس طرح وہ پرانی تاریخ انہی لفظوں میں دہرائی جائے گی جیسے بعض دفعہ پہلے رونما ہوئی ہے. یہ سب فرضی باتیں ہیں, اللہ بہتر جانتا ہے اور وہی جانتا ہے کہ کیا مقدر تھا, اور وہ یہی مقدر تھا. فرمایا تو امن اور برکت کے ساتھ اپنے گاؤں میں جائے گا اور میں تجھے پھر بھی یہاں لاؤں گا. اب اس مضمون کو مثنا و ثلاثہ و رباع کے ساتھ ملا کر پڑھیں تو پتہ چلتا ہے کہ ایک بار نہیں, دو دو, تین تین, چار چار بار آنا ہوگا, اور بالآخر اللہ تعالیٰ کی وہ تقدیر ظاہر ہوگی کہ جب خلافت قادیان اپنے دائمی مرکز قادیان کو واپس پہنچے گی. یہ
26 जुलाई 1904 को ये इल्हाम को रोया हुआ और अंबिया की वही भी की रोया भी कशफ और रोया और कशूर भी वही का दर्जा रखते हैं, इसलिए इस रोया की बड़ी अहमियत है। आपने देखा कि हम कादियान गए हैं, अब देखें अजीब बात है, कादियान रहते हैं और देखा कि कादियान गए हैं। मैंने सब इल्हामात का मुताला किया कि एक भी जगह ये नहीं लिखा हम कादियान आए हैं, हर जगह गए हैं, जिसका मतलब है बहुत लंबे अरसे से बाहर रह रहे हैं, वापस आने की तमन्ना है, पूरी नहीं हो रही, दुआएं करते हैं, अंधेरे रास्ते में आए हैं और फिर खुदा तौफीक अता फरमा देता है कि कादियान गए। फरमाया अपने दरवाजे के सामने खड़े हैं, एक औरत ने कहा अस्सलाम वालेकुम और पूछा कि राजी खुशी आए, खैर वाफियत से आए, जब मैं यहाँ आया तो इसी किस्म की बात कसरत से आवाज़ें उठ रही थी, अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से पहुँचे, राजी खुशी आए, राजी खुशी के लफ्ज़ तो मुझे याद नहीं लेकिन खैरियत से पहुँचे, इसी किस्म के कलिमात खैर बारहा औरतों की आवाज़ मेरे कान में पहुँचते थे। हर दफ़ा मेरी रूह खुदा के हुज़ूर सजदे करती थी कि खुदा ने हमें वो दिन दिखाया जिसके वादे हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहि सलाम से आज से तकरीबन 90 बरस पहले किए गए थे। बहुत से ऐसे इलामात हैं, मैं उनका जिक्र छोड़ते हुए चंद एक का जिक्र कर देता हूँ। मैं किसी और जगह हूँ और कादियान की तरफ आना चाहता हूँ, एक दो आदमी के साथ हैं, किसी ने कहा रास्ता बंद है, एक बड़ा बहरे जखार चल रहा है, मैंने देखा कि वाकया में कोई दरिया नहीं बल्कि एक बड़ा समंदर है और पेचीदा होकर चल रहा है जैसे सांप चला करता है, हम वापस चले आए कि अभी रास्ता नहीं और ये राह बड़ी खौफनाक है। ये वाकया भी गुजर चुका है, इससे पहले जलसा सालाना सत साला जश्न के मौके पर भी मेरी यही तमन्ना थी, जब जायज़े लिए गए तो तमाम तरफ से खुद कादियान वालों ने भी यही लिखा कि अभी हालात साजगार नहीं हैं और हालात ख़तरनाक हैं, पंजाब में भी अमन नहीं है, इसलिए आप ना तशरीफ़ लाएं। हालांकि उनकी दिली ख्वाहिश ये थी कि मैं आऊँ, तो हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहि सलाम का ये रोया भी अपनी बड़ी शान के साथ पूरा हो चुका है। फिर अल्लाह ताला ने आपको इल्हामन फरमाया इन्नल्लज़ी फ़रज़ अलैकल क़ुरान लराद्दुका इला माद, जिस खुदा ने क़ुरान करीम पर अमल करना तेरे लिए फ़र्ज़ करार दिया है वो लाजिमन तुझे अपने मात की तरफ इस आखिरी मुस्तकिल क़ियामगाह की तरफ वापस लेकर आएगा। इन्नी मा लफवाज याती का बख्तन याती का नुसरती इन्नी रहमान ज़ुल मजद वल उला, फिर आपको इल्हाम हुआ वक़ुर रब अदखिलनी मुदखल सिदक़िन वाख़रिजनी मुख़रज सिदक़िन वजअल्ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा, कि ऐ मेरे रब मुझे एक तौर पर दोबारा मक्का में दाखिल कर और जिक्र नेक छोड़ने वाले तरीक पर मक्का से निकाल और अपने पास से मेरा कोई मददगार और गवाह मुकर्रर कर। ये तर्जमा जो है क्योंकि उससे लिया लिखने वाले ने तफ़सीर सगीर से लिया है इसलिए यहाँ लफ्ज़ मक्का का बार बार लिखा गया है। दुआ में ना सिर्फ कुरानी दुआ में ना सिर्फ ये कि मक्का का जिक्र नहीं बल्कि जिस मकाम का जिक्र है वो कोई ज़ाहरी मकाम नहीं है बल्कि वो एक मर्तबे का जिक्र है जो हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीब होना था, लेकिन उसकी ज़ैन में ज़िल्ली तौर पर मक्के का जिक्र शामिल है। इसलिए हर ऐसी दुआ करने वाला महज मक्के में दाखिल होने की दुआ नहीं करता बल्कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी में ये इल्तिजा करता है कि ऐ खुदा तूने जिस तरह अपने पाक मोहम्मद को बार बार बुलंद से बुलंद मकामात में दाखिल फरमाया और हर बुलंद मुकाम से एक बुलंदतर मुकाम की तरफ निकलने की तौफीक बख्शी, हमारे साथ भी ऐसा ही सलूक फरमा। बस ज़ैल में इसी ज़ैल में कादियान भी आता है और यहाँ जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम से ख़िताब है उसमें इन मानों में कादियान में वापसी की भी पेशगोई थी। हज़रत मुस्लिम मौऊद ने सूरह फजर की आयत वल्लैल लेज़ा युसर
کی تفسیر میں جو مضمون بیان فرمایا اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ 1991 کا سال جماعت احمدیہ کی تاریخ میں ایک بہت بڑی اہمیت رکھتا ہے. تفسیر کبیر جلد 8 صفحہ 529 پر اس مضمون کی تفصیل اور وہ حساب درج ہے جس کے ذریعے آپ نے اس مضمون کو ظاہر فرمایا. دو تین امکانات کا ذکر فرمایا ہے, اس میں ایک یہ بھی ہے. اب میں آخر پر اس سلسلے میں ایک ایسی خواب کا ذکر کرتا ہوں جو لاہور کے ایک احمدی دوست نے مجھے 1988 میں لکھ کر بھیجی تھی, جبکہ ابھی میرے قادیان واپسی کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوا تھا اور جماعت احمدیہ عالمگیر کا یہاں جلسہ منعقد کرنے کا کسی کو وہمہ بھی نہیں تھا. وہ لکھتے ہیں, گزشتہ دنوں دو تین بار میں نے خواب میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو موضع تتلے کے قریب نہر کے پل کے پار جانب قادیان دیکھا کہ میں حضور علیہ السلام کو السلام علیکم کہا. حضور نے لمبا کوٹ امامہ اور گرگابی پہنی ہوئی تھی اور ہاتھ میں سوٹی. آپ نے نہایت محبت و شفقت سے سلام کا جواب دیا اور ٹہلتے ہوئے حضور فرمانے لگے کہ جاؤ اور طاہر کی مدد کرو. بین ہی یہ خواب دو مرتبہ اس کے بعد آئی. قادیان تتلے کی نہر تک پھیل گیا ہے اور بڑی بڑی بلڈنگیں بنی ہوئی ہیں. میں نے حضور علیہ السلام سے پوچھا کہ ہم قادیان کب تک جائیں گے, تو حضور نے 5 کا حصہ خواب میں بتلایا. میں نے کہا 1995 تک, تو فرمایا نہیں. پھر میرے پوچھنے پر بتایا کہ جب 45 سال ہوں گے اس کے بعد آنکھ کھل گئی. بس آج یہ 45واں جلسہ سالانہ ہے. 44 سال کے انقطاع کے بعد آج 45ویں سال میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا یہ عاجز غلام اور خلیفہ آپ کے سامنے اس جلسے میں حاضر ہے. بس جن لوگوں نے بھی اس جلسے کو کامیاب بنانے میں مدد فرمائی ان کو مبارک ہو. نعرہ تکبیر, ان کے حضرت مسیح ان کو مبارک ہو کہ حضرت مسیح. ایک منٹ, میں نے کہا میری بات کاٹ کے نعرے نہ لگایا کریں. کون نعرے لگا رہا ہے؟ میری بات کاٹ کر نعرے نہ لگایا کریں, جب میں ٹھہروں پھر لگایا کریں. آپ میں سے جس نے بھی اور دنیا بھر کی جماعتوں میں بہت کثرت کے ساتھ احمدیوں نے اس جلسے کو کامیاب بنانے میں مدد کی ہے, اس نے بھی کی ہے, اس کو مبارک ہو کہ کئی سال پہلے رویا میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک احمدی کے اوپر ظاہر ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ طاہر کی مدد کرنا اس موقع پر. بس اللہ تعالیٰ کے حکم اور اذن سے آپ نے مدد کی ہے, وہی ہے جو آپ کو جزا دے گا, ورنہ میرے پاس کیا ہے کہ میں آپ کو جزا دے سکوں. ہاں, اپنی عاجزانہ دعاؤں میں آپ کو یاد رکھوں گا اور ہمیشہ اس احسان کو دعا کے احسان کے ذریعے اتارنے کی کوشش کرتا رہوں گا. اب آخر پر دعا سے متعلق میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے مدد کی ہے ان سب کے لیے آپ بھی دعا کریں, اور ہندوستان کی حکومت کا بھی ہم شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے بے حد اعلیٰ درجے کا انسانی ہمدردی کا سلوک فرمایا, اور میں جانتا ہوں کہ ان پر بہت سی مذہبی جماعتوں کا بڑا شدید دباؤ تھا کہ ہرگز احمدیوں کو یہاں جلسہ منعقد کرنے کی اجازت نہ دی جائے, لیکن انہوں نے انسانی قدروں کو زندہ رکھا, ان کا علم بلند رکھا اور اس دباؤ کو قبول کرنے سے انکار کر دیا. اتنا تعاون کیا ہے کہ اس تعاون کے نتیجے میں ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کے باشندوں کی بھی ہدایت فرمائے, ان کے سیاسی رہنماؤں کو بھی ہدایت فرمائے, ایسے کام کرنے کی توفیق عطا نہ فرمائے جن سے خدا ناراض ہو, بندوں میں انصاف قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انصاف کا قیام ذاتی اغراض اور بغض معاویہ کے نتیجے میں نہ ہو, بلکہ انصاف کی محبت کے نتیجے میں ہو, اور خدا تعالیٰ اس ملک کو انصاف کی اعلیٰ قدروں پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جنہوں نے ہم سے نیکی کی ہے ہمارا رب ان سے نیکی کرے, کیونکہ ہمارے پاس تو کوئی ایسا ذریعہ نہیں کہ ہم میرے احسانات کا براہ راست بدلہ اتار سکیں. اتنا تعاون کا رنگ تھا کہ جب مجھے معلوم ہوا کہ
وہ گاڑی جس کا ایک لمبے عرصے سے یہاں قادیان کا آنا منقطع تھا, ہماری درخواست پر اسے دوبارہ جاری کرنے کا حکومت ہند نے فیصلہ کر لیا ہے اور احکامات جاری ہو گئے ہیں. ایک منٹ, کوئی سیاسی نعرہ نہیں مارنا, ناجائز باتیں نہ کریں, جو میں کہتا ہوں تو صحت تک محدود رہیں. ہم مذہبی جماعت ہیں, ہمارا کسی سیاست سے تعلق نہیں, انسانی قدروں کے تابع ہم بات کرتے ہیں, انسانی قدروں کے حدود میں ہی ہم اپنے جذبہ تشکر کا اظہار کریں گے, اور انسانی قدروں کے حدود ہی میں ہی ہم اپنی دعاؤں کے ذریعے احسانات کے بدلے اتاریں گے. ایک منٹ ٹھہر جائیں ذرا, مجھے بات ختم کرنے دیا کریں, نعروں کے لیے بھی دو دن اور بھی تو باقی ہیں, اور ابھی سے آپ کی آواز بیٹھ گئی ہے. ہاں, تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ 21 تاریخ کو انہوں نے فیصلہ کیا کہ گاڑی چلائی جائے گی دوبارہ. میری پیدائش 18 دسمبر کو ہوئی تھی اور پہلی گاڑی قادیان 19 دسمبر کو آئی تھی. میں نے انگلستان کے وقت کے لحاظ سے رات کے وقت یہ فیکس بھجوایا ناظر صاحب عمر عامہ جو قاضی دہلی میں تھے ان کو, کہ ان سے مل کر یہ کہیں کہ میری تمنا ہے کہ اس تاریخ کو 21 کی بجائے 19 میں بدل دیں, اور ایک قسم کا ذاتی پیغام دیں, ان سے یہ کہیں کہ میں 18 کو پیدا ہوا تھا, 19 والی پہلی گاڑی تو مس کر دی کیونکہ قادیانی میں پیدا ہوا تھا, اب جب دوبارہ گاڑی جاری ہوگی تو میں وہ مس نہیں کرنا چاہتا. ہفتے کا دن تھا, اب دفاتر بند ہو رہے تھے, وہ فوری طور پر میرا پیغام لے کر ریلوے ہندوستان کے ایک بڑے افسر کی خدمت میں حاضر ہوئے جن کو وہ جانتے بھی نہیں تھے. جاتے ہی گھبرا کر دفتر میں داخل ہوئے کہ وقت ختم ہو رہا ہے, چھٹی آنے والی ہے اور مجھے یہ پیغام ملا ہے. اس نے کہا اگر آپ کے امام کی یہ ذاتی خواہش ہے تو میں اس خواہش کا احترام کرتا ہوں, اور باوجود اس کے کہ دفتر بند ہو رہے تھے وہ خود بیٹھا, اسی وقت فیکس بھیجی پنجاب حکومت کو کہ فوری طور پر اس تاریخ کو بدل کر 19 میں بدل دیا جائے. تو انسانیت کا مظاہرہ جہاں بھی ہو, جس مذہب میں بھی ہو, جس قوم اور جس وطن جس ملک میں بھی ہو, بہت ہی پیارا لگتا ہے, کیونکہ مذہب کے اعلیٰ مقاصد میں سے انسانیت سکھانا ہے. بس ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تمام دنیا کے انسانوں کو انسانیت عطا کرے. اگر انسان کو انسانیت مل جائے تو سب دلدر دور ہو جائیں گے. مذہب کو قبول کرنا بات کی باتیں ہیں, پہلے آدمی آدمی تو بن جائے, اور اعلیٰ اخلاقی قدروں کے قیام کا مذہب کے ساتھ بہت گہرا بنیادی تعلق ہے. جب تک اخلاقی قدروں کی طرف آپ انسان کو واپس نہیں لائیں گے اس وقت تک عالمگیر مذہب کے قیام کا تصور ہی ناممکن ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے اور غیب سے ہماری اس بات میں مدد کرے کہ دنیا کو اثر نو انسانیت کے سبق دیں. اب میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, اب ہم دعا کریں گے, افتتاحی اجلاس ختم ہوگا, لیکن اس اجلاس کے اختتام سے پہلے میں یہاں کچھ عرصہ دعا کے بعد بیٹھوں گا, کیونکہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا بھر سے جن خواص کے آنے کا ذکر فرمایا تھا, پیشگوئی فرمائی تھی, ان خواص میں آپ بھی شامل ہیں اور ایسے بھی شامل ہیں جو جماعت احمدیہ میں تو شامل نہیں لیکن اس پیشگوئی کے مستحق ہیں, دنیا کے بعض ممالک میں بڑے عزت اور شرف کے مقامات تک پہنچے ہوئے ہیں. انہوں نے ازراہ شرافت جماعت احمدیہ کو ایک خراج تحسین پیش کرنے کے لیے تکلیف اٹھائی اور دور دراز ممالک سے محض اس جلسے میں شمولیت کی غرض سے آئے ہیں. بس ان کے احترام کی خاطر جب تک ان کے مختصر خطاب ختم نہ ہوں میں آپ کے ساتھ بیٹھا رہوں گا, جب وہ خطاب ختم ہوگا پھر میں رخصت ہوں گا, اور اس کے بعد اگر وقت رہا تو بقیہ کارروائی جاری ہو رہے گی. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی تلقین کے مطابق اپنے ان بھائیوں کو ضرور دعا میں یاد رکھیں جو اس عرصے میں سرائے فانی سے انتقال کر چکے ہیں. اپنے تمام بھائیوں کو جو روحانی لحاظ سے خشکی محسوس کر رہے ہیں جیسے کہ مسیح موعود نے لکھا, ان کو دعا میں یاد رکھیں, ان کی تر و تازگی کے لیے دعائیں کریں. اللہ تعالیٰ ان سے اجنبیت اور نفاق کو دور فرما دے.
اپنے چھوٹوں بڑوں کے لیے دعا کریں, اپنے مردوں اور عورتوں کے لیے دعا کریں, بیماروں اور مصیبت زدگان کے لیے دعا کریں, بیوگان اور یتامہ کے لیے دعائیں کریں, دعائیں کریں ہر اس شخص کو, اس شخص کے لیے تو کسی رنگ میں خیر کا محتاج ہے اور وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی درگاہ کی طرف نظر رکھتا ہے کہ جو کچھ خدا اپنے فیض سے اس کی جھولی میں ڈال دے وہ اس کے لیے کافی ثابت ہو. بس ایسے سائلین کے لیے بھی دعائیں کریں اور محرومین کے لیے بھی دعائیں کریں. دعائیں کریں سفر میں آنے والوں کے لیے, ان کی بخیریت واپسی کے لیے, دعائیں کریں اپنوں اور غیروں کے لیے جنہوں نے مدد کی ہے اس جلسے کو کامیاب بنانے میں, دعائیں کریں اپنے محروم بھائیوں کے لیے جو اس جلسے میں شامل نہیں ہو سکے, اور سب سے بڑھ کر دعائیں کریں ان اسیرہ نے راہ مولا کے لیے جن کو توفیق ظاہری ہوتی بھی تو وہ شامل نہیں ہو سکتے تھے, ان کی طرف سے بڑے پیار اور محبت اور بڑے حوصلے کے خط ملے ہیں. وہ گویا مجھے تسلی دے رہے ہیں, ہماری فکر نہ کرو, ہم ٹھیک ہیں, ہم اچھے حال میں ہیں, خوش رہیں آپ, آپ کو خدا نے توفیق بخشی کہ دیار حبیب میں پہنچے ہیں. ہاں دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھ لینا, بس ان کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, بڑی نو انسان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. یہ دعا تو کچھ عرصہ رہے گی اور پھر ختم ہو جائے گی, لیکن ایک دعا کا سلسلہ جاری ہو جانا چاہیے, اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے آپ کے دل مجسم دعا بن جائیں تاکہ خدا اس جلسے کو محض ایک تاریخی جلسہ نہ بنائے رکھے, اسے ایک تاریخ ساز جلسہ بنا دے. ایک سو سال کی تاریخ میں یہ جلسہ پیدا کیا ہے, یہ جلسہ کئی سو سال کی تاریخوں میں بنانے والا جلسہ بن جائے اور ایسی عظمتوں کا حامل جلسہ ہو جس کے بعد عظیم الشان انقلاب دنیا میں رونما ہو. آئیے اب ہم سب مل کر ان دعاؤں میں اپنوں اور غیروں اور سب کو شامل کر لیں. آمین. آفتاب احمد خان صاحب تشریف لائیے, اب بقیہ کاروائی آپ نے شروع کروانی ہے, آپ ہی نے تعارف کروانا ہے معزز مہمانوں کا. مہمان تو سبھی معزز ہیں مگر ان خصوصیت کے ساتھ ان مہمانوں کا جو بہت تکلیف اٹھا کر ہماری عزت افزائی اور دلجوئی کی خاطر یہاں تشریف لائے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیدنا حضرت امیر المومنین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور انور کی اجازت سے اس وقت دو مہمانوں کا تعارف کرانا چاہتا ہوں.
پہلے مہمان معزز مہمان برطانیہ سے تشریف لائے ہیں ان کا نام اسم گرامی مسٹر ٹام کاکس ہے وہ برطانیہ کی پارلیمنٹ کے ممبر ہیں ان کو اگرچہ وہ لیبر پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں لیکن ان کو ان کی جو شمولیت ہے وہ برطانیہ کے سیاست کے لیڈروں کی ترجمانی کی حیثیت سے ہے ٹام کاک صاحب جماعت احمدیہ کے بہت مخلص اور پرانے دوست ہیں اور میں اب ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لا کر تہنیت کا ایک مختصر پیغام آپ کی خدمت میں پیش کریں ٹام کاک صاحب Most welcome. Thank you for coming. God bless you. They would love this. Supreme Head, dear brothers, it is for me, like for you, a very great honor to be here in Qadian today. To be at this convention is a dream that I have had for many, many years. I have visited the mosque in London many, many times. I have attended the conventions in Islamabad, in England, on numerous occasions. But to come here, where the Ahmadiyya community had its first beginnings is a very, very great privilege. But equally, this morning, to listen to the words of the Supreme Head, words of kindness, of gentleness, but of enormous wisdom, has filled me, as I know has filled you, with great pleasure. And therefore, I say to all of you, many of us have come from all parts of the world. We have traveled long distances. For some, they have been difficult journeys. But to be here, whatever the distance, whatever the difficulty, it has been a very small price to pay for the privilege of being here with you. And I know I am with my true brothers and true sisters, and I thank all of you for your kindness, and especially to the Supreme Head for his invitation to be here. Thank you so much. God bless you. Mr. Tom Kors! Zindabad! Islam! Zindabad! Ahmadiyya! Zindabad! Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Ki! Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Ki! Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Ki! Ji? Haan, haan, yo, uske bagair to baat banegi nahi. Hamare mohzaz mehman Tom Kors sahib ne farmaya hai کہ میرے لیے یہ بڑی مسرت کا مقام ہے کہ مجھے آج قادیان میں اور اس جلسہ سالانہ میں شرکت کا موقع ملا ہے. انگلستان میں میں مسجد بھی کئی مرتبہ جا چکا ہوں اور اسلام آباد میں جلسہ سالانہ میں بھی کئی مرتبہ شریک ہو چکا ہوں, لیکن آج کا موقع میرے لیے خاص طور پر ایک فخر کا اور ایک تاریخی
میرے لیے مقام ہے اور میں بہت مشکور ہوں حضور انور کا کہ جنہوں نے جن کی وجہ سے مجھے یہ موقع ملا ہے اور خاص طور پر حضور انور کے خطاب میں حضور نے انسانیت کے متعلق اور انسانی ہمدردی کے متعلق جو پیغام دیا ہے وہ عقل اور دانش کے لحاظ سے ساری دنیا تک پہنچنا چاہیے اور ہم سب کو اس پر عمل پیرا ہونا چاہیے. دنیا کے مختلف ممالک سے اور مقامات سے بہت سے حضرات یہاں تشریف لائے ہیں اور بعض کو مشکلات کا اس سفر میں مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑا ہے, لیکن ان مشکلات کے باوجود جو یگانگت اور باہمی محبت کا جو میں نے یہاں نظارہ دیکھا ہے اس سے مجھے میرا یقین ہے کہ یہ مشکلات بہت چھوٹی مشکلات تھیں اور جو کچھ وہ یہاں پا رہے ہیں وہ ان کے لیے ایک خزانہ ہے. ایک معمولی قیمت تھی جو کچھ انہوں نے پایا اس کے لیے مشکلات بہت معمولی قیمت ہے. جو کچھ انہوں نے پایا وہ ان کے مقابلے میں وہ مشکلات ایک بہت معمولی قیمت ہیں. تو آخر میں اپنے برادران بھائیوں اور بہنوں کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں اور میں مبارکباد کا